हॉस्पिटल के कॉरिडोर में भारी बूटों की चाप सुनाई दी। वहां मौजूद सभी को सांप सूंघ गया। सबकी नजरें बैक वक्त आने वाले पर उठी। चेहरे पर इंतहा का गुस्सा, आंखों में दुनिया जहान की वहशत लिए, माथे पर बेशुमार बल और गहरी सब्ज आंखें जिनमें उस वक्त कोई देखने की जुर्रत नहीं कर सकता था। दिलावर शाह बमुश्किल अपनी जगह से उठे और लड़खड़ाए, लेकिन आने वाले ने फौरन आगे बढ़कर बाप को थाम लिया था। दिलावर शाह अपने बड़े बेटे के सीने से लगे, बहुत जब्त के बावजूद भी रो दिए, लेकिन उस सब्ज आंखों वाले शख्स की आंखें भी नम ना हुई। वो वहाँ बमुश्किल उन्होंने हाथ उठाकर आईसीयू की तरफ इशारा करते कहा। उसने दिलावर शाह को वापस बिठाया और खुद आईसीयू के बाहर जाकर खड़ा हो गया। उसका अपना अक्स, उसका भाई, उस वक्त आईसीयू में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा था। मशीनों में जकड़ा उसका जुड़वा भाई था, जिसकी शादी अटेंड करने वो लंदन से पाकिस्तान आया था। लेकिन वो नहीं जानता था, जहां वो सबको सरप्राइज देने के चक्कर में था, खुद भाई को आईसीयू में देखकर सरप्राइज हो जाएगा। वो जवान जहान, उसका दिल का आईनादार, उस वक्त आंखें मूंदे हुए था। अजीब सी बेकली छाई हुई थी। तभी डॉक्टर रोहान आईसीयू से बाहर आए। फारिस शाह की सवालिया नजरें उठी। डॉक्टर रोहान दिलावर शाह के करीबी दोस्त थे। हमने गोली निकाल दी है, लेकिन गोली का जहर पूरे दिल में फैल गया है। बहुत कोशिश कर रहे हैं, हार्ट पंप नहीं कर रहा। यहाँ लाने में बहुत देर कर दी गई है। बस दुआ करो कि कोई मौजज़ा हो जाए और वो बच जाए। डॉक्टर रोहान ने फारिस को तसल्ली भरी थपकी दी, लेकिन हकीकत से रूशनास कराना नहीं भूले थे। फारिस शाह की खामोशी वहाँ मौजूद दिलावर शाह और उनके छोटे भाई फराज शाह महसूस कर चुके थे। फराज शाह बमुश्किल भाई को संभाले हुए थे। कोई यकीन नहीं कर रहा था कि शादी वाले घर को इस तरह यूं नज़र लग जाएगी। भाई, ज़यान शाह टूटे लहजे में बोलते हुए फारिस शाह के सामने आया था और फारिस शाह के गले लग गया। वो फारिस और अफ़ान से 2 साल छोटा था और अपने दोनों भाइयों की आंख का तारा भी। उस वक्त उसकी आंख के आंसू भी फारिस की चुप को नहीं तोड़ पाए थे। फारिस शाह की हिम्मत ना हुई आईसीयू में अपने भाई को नज़र भर कर देखने की। सख्ती से लब भींचे एक झटके से मुड़ता वो हॉस्पिटल से बाहर निकलता चला गया। सभी अश्क बार थे। डॉक्टर्स ने कोई ख़ास उम्मीद नहीं दिलाई थी। गोली सीने में लगी थी और उस वक्त अफ़ान मशीनों में जकड़ा मसनूई धड़कनों पर जिंदा था। दिलावर शाह का दिल खून के आंसू रो रहा था। बेबसी के आंसू थे और दुआएं थी कि कोई मौजज़ा हो जाए। कार ड्राइव करते वो न जाने कहाँ से कहाँ भटक रहा था, वो खुद भी नहीं जानता था। अफ़ान का हंसता मुस्कुराता चेहरा बार बार आंखों के सामने घूम रहा था। वो इस शादी से बहुत खुश था, फिर कैसे खुशियां गम में कैसे बदल गईं। बहुत ही तेज़ गाड़ी चलाते वो 2 दफ़ा एक्सीडेंट्स होते होते बचा था और झटके से रोड के एक तरफ गाड़ी रोकी थी। गाड़ी में घुटन का एहसास होने लगा तो गाड़ी से बाहर निकल आया। गाड़ी के बोनट पर एक हाथ रखे, दूसरे हाथ से टाई की नॉट ढीली की, फिर लंबे लंबे सांस लेता रहा कि सांस लेना दुश्वार हो रहा था उससे। गाड़ी के बोनट पर मुक्के बरसा रहा था वो, लेकिन दर्द था कि बढ़ता चला जा रहा था। वो कैसे जा सकता है? भाई है वो मेरा, हम इस दुनिया में इकट्ठे आए, मुझे अकेला छोड़कर कैसे जा सकता है वो? अंदर की घुटन तड़प बनकर बाहर निकलना चाह रही थी। आसमान की तरफ मुंह करते वो बहुत जोर से चीखा था। जो अपनों के सामने ना टूटा, वो अकेले में खुदा के सामने बिखर गया था। घुटनों के बल जमीन पर बैठता चला गया। उसकी आंखें झिलमिला गई थी। उसे महसूस हो रहा था कि उसका अक्स उसे छोड़कर जा रहा है। वो दीवानों की तरह रोए जा रहा था कि नज़र सामने मस्जिद पर जा ठहरी। मेरा अल्लाह, वो सुनेगा मेरी। फौरन से बेशतर वो उठा। एक लम्हे की देर किए बिना वो मस्जिद की जानिब में कानकी सी कैफियत में बढ़ा। वज़ू किया और ज़ोहर की नमाज अदा की और रब के हजूर भाई की सलामती के लिए दुआ उठाए तो आंसू हथेलियों पर गिरने लगे। लब एक दूसरे में पैवस्त हो गए। रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी। चेहरा आंसुओं से तर था। वक्त था कि निकला जा रहा था। दिल था कि धड़कता जा रहा था। दीवाना वार रोता वो सजदे में गिर गया। बहुत तड़प थी उसकी दुआ में, लेकिन जो दुआएं कबूल नहीं होती वो भी तो अल्लाह किसी खास वक्त के लिए महफूज कर लेता है। मौत का वक्त मुकर्रर हो चुका था, जिस पर अल्लाह के फैसले की मोहर शायद लग चुकी थी। वो कोई भी बुरी खबर सुनने को तैयार नहीं कर पा रहा था खुद को कि उसकी जेब में मोबाइल ने वाइब्रेट किया और वहीं उसकी सांसें भी रुकी और हाथ भी लर्जे। फारिस ने कांपते हाथों से कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ ज़यान शाह था।
اس نے جو خبر دی وہ پہاڑ بن کر ٹوٹی۔ موبائل ہاتھ سے چھوٹ گیا تھا۔ ایک ہی باز گشت ہونے لگی، بھائی واپس آ جائیں، عفان بھائی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ وہ ہنستا مسکراتا زیان شاہ اپنے بھائی کی اچانک موت سے ٹوٹ گیا تھا۔ ہاسپٹل میں ایک کوہرام مچ گیا تھا۔ مرد حضرات ہاسپٹل میں موجود تھے۔ کوئی بھی اس اچانک موت پر یقین نہیں کر پا رہا تھا، لیکن حقیقت کو جھٹلایا بھی تو نہیں جا سکتا تھا۔ سبھی کی آنکھیں اشکبار تھیں۔ ڈیڈ باڈی کو گھر نہیں لے جانے دیا جا رہا تھا۔ ڈاکٹر روحان فارس کا انتظار کر رہے تھے، کیونکہ یہ پولیس کیس تھا اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجنا تھا۔ اگر عفان بچ جاتا تو تب اور صورتحال ہوتی، لیکن اب وہ پولیس کو انوالو کرنا چاہتے تھے، لیکن فارس کے بنا کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ کچھ ہی دیر میں فارس ہاسپٹل پہنچ گیا۔ اب اس کا رخ ICU کی جانب تھا۔ آنکھوں کے لال ڈورے اس کے رونے کی چغلی کھا رہے تھے۔ فی الحال کسی کو بھی ICU میں جانے کی اجازت نہیں دی گئی تھی۔ فارس میکانیکی انداز میں ICU میں داخل ہوا۔ قدموں میں واضح لڑکھڑاہٹ تھی۔ سامنے عفان کا چہرہ سفید چادر سے ڈھکا ہوا تھا۔ اب وہ مشینوں سے آزاد تھا۔ قریب ہی رکھی کرسی پر وہ ڈھہ گیا تھا۔ وہ بھائی کو دیکھے جا رہا تھا کہ نظر اچانک اس کے ہاتھ کی بند مٹھی پر جا ٹھہری۔ اس مٹھی میں کچھ تھا۔ فارس نے مٹھی کھولی۔ اس میں ایک صفحہ تھا۔ فارس نے اس صفحے کو دھڑکتے دل سے ہاتھوں میں تھاما۔ ابھی وہ کھولنے کی ہمت نہیں جٹا پایا تھا کہ دروازہ کھلا اور ڈاکٹر روحان اندر داخل ہوئے۔ فارس بیٹا، اچھا ہوا آپ آ گئے۔ میرا خیال ہے پولیس کو انفارم کر دینا چاہیے اب۔ اور لاش کا پوسٹ مارٹم؟ نہیں انکل، کوئی پوسٹ مارٹم نہیں ہوگا۔ فارس کا ٹھنڈا اور بھاری لہجہ ڈاکٹر روحان کو چونکا گیا۔ لیکن بیٹا، یہ سوسائڈ کیس ہے۔ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ عفان نے خود کو گولی ماری، جبکہ پوسٹ مارٹم کروا۔ انکل پلیز، میں فی الحال کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، اور پولیس کو انوالو تو بالکل نہیں کرنا۔ فارس شاہ ابھی اتنا بھی بے بس نہیں ہوا کہ کسی اور کا سہارا لے۔ آپ اس بات کو یہیں ختم کر دیں۔ سرد لہجے میں کہتا فارس ڈاکٹر روحان کی جانب مڑا۔ وہ رو نہیں رہا تھا، چیخ چلا نہیں رہا تھا، لیکن ایک خاموش آنسو ضبط کے باوجود گال پر آن گرا تھا۔ گہری سبز آنکھیں اس وقت لال انگارہ ہو رہی تھیں۔ ڈاکٹر روحان خاموش ہو گئے اور فارس کو تسلی بھری تھپکی دیتے باہر نکل گئے۔ عفان نے خود پہ گولی چلائی، خود کو ختم کر ڈالا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ عفان نے اتنا بڑا قدم کیوں اٹھایا۔ اس خودکشی کے پیچھے کیا وجہ ہوگی؟ بہت سے سوال تھے جن کے جواب فارس نے تلاش کرنے تھے، اور وہ صفحہ جو عفان کی مٹھی سے ملا، فارس کو وجہ تک پہنچنے میں مدد کرنے والا تھا یا مزید بھٹکانے والا، یہ تو وقت نے ہی طے کرنا تھا۔ بہت پیاری مہندی لگی ہے نا؟ عفان نے عین کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیتے پیار سے کہا تھا۔ آپ کو مہندی پسند ہے نا فان؟ اس نے بہت اشتیاق سے پوچھا تھا۔ تمہارے ہاتھ پہ یہ مہندی، یہ چوڑیاں سب پسند ہے۔ آنکھیں موتے عین نے مہندی کی خوشبو کو محسوس کرتے ہوئے کہا تھا۔ عین کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ ایک لمحہ تھا وہ تھما نہیں، پلٹا نہیں۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ عفان نے اس کے ہاتھوں پر لگی مہندی کو بگاڑ ڈالا تھا۔ ایک الوداعی نظر عین پر ڈالی اور نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ عین آوازیں دیتی رہ گئی تھی اسے۔ تبھی دعا کے جھنجھوڑنے پر وہ یکدم اٹھی۔ وہ روتے ہوئے سوئی تھی۔ وہ خواب تھا، اور یہ سمجھنے میں اسے ایک لمحہ لگا تھا۔ دعا جو نماز پڑھ کر قرآن مجید کی تلاوت کرنے کے بعد اٹھ رہی تھی، عین کے سوتے ہوئے چیخنے پر اس کی طرف بڑھی تھی۔ آنکھوں میں ڈھیروں آنسو تھے۔ آپ ٹھیک ہے نا؟ عین کچھ کہتی اس سے پہلے باہر سے ایمبولینس کی آواز آئی۔ دونوں بری طرح چونکی تھی۔ دونوں کے دل تیز رفتاری سے دھڑک رہے تھے۔ وہ ایک دوسرے کو پتھرائی نظروں سے دیکھے جا رہی تھی۔ باہر سے شور کی آواز سن کر دعا باہر کی طرف لپکی، جبکہ عین وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی، جیسے آج سب کچھ ہار گئی ہو۔ وہ دعا دروازے میں ہی استادہ ہو گئی۔ بڑی حویلی کا یہ منظر ہر ایک کی آنکھ کو اشکبار کر گیا تھا۔ جوان جہان میت بڑے صحن کے بیچوں بیچ رکھ دی گئی۔ الماس بیگم جوان بیٹے جس کے سر پر آج صحرا سجایا جانا تھا، یوں سفید کفن میں دیکھ کر دل پر ہاتھ رکھ کے بیٹھتی چلی گئیں۔ دلاور صاحب یک ٹک مردہ بیٹے کو دیکھے جا رہے تھے۔ بابا، یہ کیا؟ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آج تو خوشی کا دن ہے۔ دلاور صاحب نے کھینچ کر اپنے بیٹے کو گلے سے لگایا۔ بیٹا، یہ خوشی کے آنسو ہیں۔ ماتھے پہ بوسہ دیا اور آنسو پونچھے۔ اچھا، تو دکھ کے آنسو کیسے ہوتے ہیں؟ مذاقن کہتا وہ دلاور صاحب کی آنکھوں میں اپنی شبیہ چھوڑ گیا۔ دکھ کے آنسو؟ درد سے آنکھیں بند کر لی تھی انہوں نے۔ دکھ جب حد سے بڑھ جائے تو آنسو بھی نہیں نکلتے بیٹا۔ دل ہی دل میں وہ عفان سے مخاطب ہوئے تھے۔ پاس ہی گھٹنوں کے بل بیٹھا زیان شاہ حیرت کے مورتی بنا بیٹھا تھا۔ ہنستا مسکراتا
اس کا جان سے عزیز بھائی آج اسے ایک دم سے چھوڑ کے چلا گیا تھا۔ وہ تو ابھی تک بے یقینی کی کیفیت میں تھا۔ بھائی اتنی صبح صبح کہاں جا رہے ہیں؟ مسجد سے فجر کی نماز ادا کر کے واپس گھر میں داخل ہوتے زیان نے افراتفری میں عفان کو باہر جاتے دیکھا تو روک کر دریافت کیا، بس ایک چھوٹا سا کام ہے، ڈیرے تک جا رہا ہوں، تھوڑی دیر تک واپس آتا ہوں۔ ٹالتے ہوئے اجلت بھرے انداز میں کہا گیا تھا، میں بھی چلتا ہوں آپ کے ساتھ۔ زیان کہتے ہوئے انہی قدموں سے عفان کے ساتھ ہو لیا۔ ارے یار کچھ دیر کی بات ہے، میں بس یوں گیا اور یوں آیا، عفان نے مسکراتے ہوئے کہا اور زیان کے ہاتھ سے ہاتھ چھڑوا کر آگے بڑھ گیا۔ زیان وہیں اپنا ہاتھ دیکھتا کھڑا رہ گیا، دل تھوڑا بے چین ہوا، ہاتھ ایسا چھوٹا کہ واپس ہاتھ میں نہ آ سکا۔ زیان بار بار آنسو پہنچتا لیکن پھر سے آنکھیں نم ہو جاتی۔ منہ جھکائے وہ خود فراز صاحب عفان کے چچا تھے، انہیں عفان شاہ سب سے بڑھ کر تھا۔ عفان سے دل وابستگی اتنی زیادہ تھی کہ اپنے دل کا ٹکڑا اپنی لاڈوں پلی بیٹی اس کو سونپنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن قدرت کو یہ منظور ہی نہ تھا۔ جس دن نکاح تھا ان کو دھوکہ دے کر یہ دنیا ہی چھوڑ جائے گا۔ پورا گھر دلہن کی طرح سجا ہوا تھا، ابھی بھی سب ویسا تھا، نہیں تھا تو وہ پل نہیں تھا۔ وقت نے بھی عجیب پلٹا کھایا تھا، ساری خوشیاں ایک دم ماتم میں بدل گئی تھیں۔ پورا صحن لوگوں سے بھر گیا تھا، جو سنتا تھا فوراً پہنچ جاتا۔ ہر دل عزیز تھا عفان، سبھی اس کے اخلاق اور شرافت کی مثالیں دیتے نہ تھکتے تھے۔ ہمدرد اتنا کہ کسی کی آنکھ میں ایک آنسو نہ دیکھ سکتا، تڑپ اٹھتا تھا، چھپ چھپا کر کتنے لوگوں کی مدد کرتا تھا۔ آج وہ بھی سبھی یہیں موجود تھے، سب کی آنکھیں اشک بار تھیں۔ کل جہاں عفان اور عین کی مہندی کا فنکشن اور ساتھ دعا اور زیان کا نکاح ہوا تھا، اس وقت وہاں اسی جگہ ماتم کدا بنا ہوا تھا۔ الماس بیگم چکرا کر زمیں بوس ہوئیں، فارس کی نظر ان پر ہی تھی، فوراً ماں کی طرف لپکا اور انہیں اپنی باہوں میں اٹھا کر حویلی کے اندر بھاگا۔ فراز صاحب نے جلدی سے ڈاکٹر کو فون کیا، دعا پانی لے آئی اور ان کے منہ پر چھینٹے مارنے لگی، لیکن وہ ہوش میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ فارس اور زیان دونوں ہی ماں کے پاس تھے، ماں کو یوں دیکھ کر وہ بھی گھبرا گئے تھے۔ فارس مسلسل الماس بیگم کے ہاتھ مل رہا تھا، جبکہ زیان ماں کو اس حال میں دیکھ کر آنسو نہیں روک پا رہا تھا۔ بھائی ماما کو ہاسپٹل لے چلیں، معلوم نہیں ڈاکٹر کب آئے گا۔ زیان سے ماں کی یہ حالت برداشت نہ ہوئی، فارس نے بھی فوراً سے بیشتر اپنی ماں کو باہوں میں اٹھایا اور باہر نکلتا چلا گیا۔ ابھی عفان کی موت سے کوئی سنبھلا نہیں تھا کہ الماس بیگم نے ان کی سانسیں کھینچ لیں۔ فارس اور زیان دونوں ہی ہاسپٹل ساتھ گئے تھے، ماں کے لیے دونوں کی پریشانی دیدنی تھی۔ گھر میں عفان کی اس ناگہانی موت پر آہو بکا جاری تھی۔ عفان ہر دل عزیز بندہ تھا، زندہ دل، ہنسنے مسکرانے والا، سب کا احترام کرنے والا، سب کو خوش رکھنے والا، مصیبت زدوں کے کام آنے والا، نرم گفتار، لیکن آج وہ اللہ کے پاس چلا گیا۔ جو بھی عفان کی موت کی خبر سنتا بڑی حویلی پہنچ جاتا اور آنسو روک نہ پاتا، اور اس سب میں کبیر شاہ ایک تماشائی کا کردار ادا کر رہے تھے۔ بظاہر تو وہ غم زدہ نظر آ رہے تھے، لیکن ان کے دل میں کیا چل رہا تھا کوئی نہیں جانتا تھا سوائے ان کے بیٹے ابرار شاہ کے۔ دونوں باپ بیٹے کی سوچ کی سوئی ایک دوسرے سے ملتی جو تھی، سب کے سامنے دونوں غم کا لبادہ اوڑھے کھڑے تھے، لیکن دل و دماغ میں کیا منصوبے پل رہے تھے یہ صرف وہی جانتے تھے۔ دونوں اشاروں سے ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے، لیکن زبان سے کچھ نہیں بول رہے تھے۔ ہائے کیا ہو گیا، بیٹھے بٹھائے کیسی نظر لگی اس حویلی کو، جوان جہان بیٹا چلا گیا ان کا۔ کسی عورت نے اپنی رائے سے باقیوں کو نوازا تو سب نے ہاں میں ہاں ملائی۔ آج ماں نے صحرا سجانا تھا بیٹے کے سر پر، وہ دیکھو کیسے کفن کا لبادہ اوڑھ کر جا رہا ہے۔ دوسری نے دکھ سے کہا، ماں بھی یہ صدمہ برداشت نہیں کر پائی، اللہ ماں کی خیر کرے۔ ایک اور عورت نے دعا دی، آمین، سب نے یکجان ہو کر کہا۔ ویسے مانو نہ مانو، ہمارا عفان خودکشی کر لے، دل نہیں مانتا یہ بات، ضرور کوئی اور بات ہے۔ ایک عورت نے رازدارانہ انداز میں کہا، ارے مجھے تو لگتا ہے ان کی بیٹی ہی منحوس ہے، ابھی قدم رکھے نہیں اور میت اٹھ گئی، سوچو اب آگے کیا کیا ہونا ہے ان کے ساتھ۔ شش، چپ کر، کسی نے سن لیا تو غضب ہو جائے گا، دوسری عورت نے روکا۔ آپس کی ان کی باتوں کو گھر کے ایک فرد کتنے توجہ سے سن رہی تھی یہ نہیں جانتی تھی وہ عورتیں، لیکن وہ سننے اور آگے کے حالات کو اپنے رخ پر موڑنے والی یہ ہستی کوئی اور نہیں، کبیر شاہ کی بیوی دردانہ بیگم تھی، انہی کی طرح سازشی، چالاک اور عیار۔ یہ پوری فیملی ان کے ساتھ ہی تھی۔ کبیر شاہ دلاور شاہ کے سوتیلے بھائی تھے۔ الماس بیگم کا نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا، وہ ICU میں تھیں۔ ایک آزمائش کے ساتھ ایک اور آزمائش، زیان تم گھر چلے جاؤ، فارس نے دھیمے لہجے میں ICU کے باہر کھڑے
اندر دیکھتے زیان سے کہا، بھائی وہ مما۔ زیان اس وقت بالکل بچوں کی طرح بیہیو کر رہا تھا۔ میں ہوں نا یار، کیوں فکر کرتا ہے؟ فارس نے اسے کھینچ کر سینے سے لگایا تھا تو وہ ضبط کے باوجود پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ یہی سہارا، یہی کندھا تو وہ ڈھونڈ رہا تھا۔ عفان کے اچانک داغے مفارقت نے ان سب کو ہی توڑ دیا تھا۔ چلو شاباش، گھر جاؤ۔ فارس شروع سے ہی مضبوط اعصاب کا مالک رہا تھا، ابھی وہ اتنا حوصلہ نہیں ہارا تھا۔ زیان دل کا سارا بوجھ آنسوؤں کی صورت نکال کر تھوڑا ریلیکس ہوا تھا، لیکن ماں کے لیے فکر مندی ابھی بھی قائم تھی۔ اسی فکر مندی کے ساتھ وہ گھر میں داخل ہوا۔ عفان کو غسل کے لیے لے جایا جا چکا تھا۔ دلاور شاہ کے پاس پہنچ کر ماں کی کنڈیشن کے بارے میں بتاتا وہ مردان خانے کی طرف چل دیا۔ آپی پلیز باہر آئیں۔ دعا کوئی 10ویں بار اسے بلانے آئی تھی، لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی تھی۔ کیسے ہم باہر آئیں؟ ہم ان کو ایسے یوں نہیں دیکھ سکتے۔ دعا، وہ مجھے یوں کیسے؟ عین ہچکیوں میں روتے ہوئے بولی۔ دعا نے آگے بڑھ کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ وہ کہاں بے خبر تھی، کتنی چاہت تھی دونوں میں، لیکن موت دیکھتی ہے کیا کچھ؟ اس نے آنا ہے تو آنا ہے، صبر کریں آپی، ایک دن سبھی کو اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ روتے ہوئے عین کو تھپکی دی تھی اس نے۔ کیسے صبر کریں ہم؟ آپ جانتی ہیں نا وہ کیا تھے ہمارے لیے۔ آنکھوں کے لال ڈوروں نے دعا کو مزید دکھی کیا تھا۔ آپی بڑی امی کے لیے اللہ سے دعا کریں۔ دعا نے اس کا دھیان الماس بیگم کی طرف دلایا تو وہ پھر سے رونے لگی۔ وہ شروع سے ہی ڈری سہمی اور اپنے آپ میں رہنے والی چھوئی موئی سی لڑکی تھی۔ آج تک کبھی اس کی آواز نہیں سنی تھی کسی نے اونچی حویلی میں۔ نرم لہجہ، دھیما مزاج اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس نازک مزاج رکھنے والی اس لڑکی کے لیے آگے کتنی بڑی آزمائشیں تیار ہیں۔ وقت کبھی نہیں رکتا، اس کا کام ہے چلتے رہنا۔ آج عفان کی موت کو 10 دن گزر گئے تھے، لیکن ایسا لگتا تھا کہ ابھی کل کی بات ہے جب جنازہ اٹھایا گیا تھا تو وہ جو کوہرام برپا ہوا، سبھی کتنا تڑپے تھے۔ صبر تو وقت کے ساتھ آ ہی جاتا ہے، لیکن جس طرح کی موت کو عفان نے گلے لگایا تھا کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا، اور شاید اپنی موت کے راز کو وہ اپنے ساتھ ہی منو مٹی تلے لے کر دفن ہو گیا تھا۔ اس وقت بھی ڈیرے پر کافی لوگوں کا آنا جانا لگا ہوا تھا۔ دلاور شاہ اپنے بڑے بیٹے فارس شاہ کے ساتھ وہیں پر تھے، اور وہ تو ان دنوں ڈیرے کے ہی ہو کر رہ گئے تھے۔ الماس بیگم کو بھی دوسرے دن ہوش آ گیا تھا۔ اللہ نے ان کی سانسیں ابھی اور لکھی تھی، لیکن وہ بھی اب بس اپنے کمرے کی ہی ہو کر رہ گئی تھی۔ الماس بیگم زیادہ تر اللہ کے حضور سجدہ ریز رہتی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے رکھتی۔ آنسو گرتے رہتے، لب خاموش رہتے۔ عفان کا ہنستا مسکراتا چہرہ ہر وقت آنکھوں میں گھومتا رہتا، اور اس لمحے تڑپ کر رہ جاتی، بس کریں مما، اور کتنا کام کریں گی؟ تھوڑے کام اپنی بہو کے لیے بھی سنبھال رکھیں۔ اے لو، بری کے کپڑے ہیں، یہ دلہن آ کر خود بنائے گی کیا؟ خوب کہی بھائی تم لوگوں نے۔ عفان مسکرا دیا۔ ایک بات اچھے سے سن لو، میری بیٹی ہے وہ، اور جب وہ آ جائے گی تو خبردار اسے تنگ کیا۔ الماس بیگم نے بہت لاڈ سے کہا تو عفان منہ نیچے کیے سر کھجانے لگا۔ لیکن اماں، میں نہیں بخشنے والا آپ کی بہو پلس بیٹی کو، ڈھیروں کام سوچ کر رکھے ہیں اس کے لیے میں نے۔ اچھا، نواب صاحب نے کیا پلاننگ کی ہے ہماری بہو پلس بیٹی کے لیے؟ الماس بیگم نے پیار سے چپت لگائی تو عفان منہ نیچے کرتا ماں کی گود میں سر رکھ کر آنکھیں موند گیا۔ اماں کتنا سکون ہے نا آپ کی گود میں۔ الماس بیگم عفان کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگی۔ عفان اور فارس دونوں جڑواں بھائی تھے۔ فارس کو شروع سے ہی باہر جانے کا جنون سوار تھا، اور اس جنون کی وجہ سے الماس بیگم نے دل پر پتھر رکھتے 13 سال پہلے فارس کو اس کے ماموں علی کے پاس امریکہ بھیج دیا تھا۔ اپنی پڑھائی کو اس نے وہیں مکمل کیا اور وہیں ماموں کے ساتھ مل کر بزنس سیٹ اپ کر لیا۔ عفان اور زیان کافی دفعہ امریکہ وزٹ پر فارس سے ملنے جا چکے تھے۔ الماس بیگم بھی جاتی رہیں، لیکن فارس پاکستان نہ آ سکا۔ جب بھی وہ پاکستان آنے کی کوشش کرتا کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا ہو جاتا۔ الماس بیگم نے بھی فارس کے حصے کا پیار عفان پہ ہی لٹا دیا، اور وہ ماں کے سب سے زیادہ نزدیک ہوتا چلا گیا۔ اور زیان شاہ ان سے 2 سال چھوٹا تھا۔ وہ نٹ کھٹ سب کی جان جیسا تھا، خاص کر عفان اور فارس کی جان بستی تھی اس میں۔ دونوں بھائی اس کی ہر خواہش پوری کیا کرتے۔ اماں، کیا قبر میں بھی اتنا سکون ہوتا ہے جتنا ماں کی گود میں؟ اچانک عفان کے منہ سے یہ الفاظ نکلے تو الماس بیگم کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑا۔ عفان، کیا بولے جا رہے ہو؟ کوئی احساس ہے تمہیں؟
अल्लाह तुम्हें मेरी उम्र भी लगा दे। अलमास बेगम की आंखें भीग गई थी। अरे अम्मा क्या हुआ? ऐसे ही जहन में आया तो पूछ लिया। अफान फौरन उठते हुए अलमास बेगम को गले लगा गया तो वो रो दी। अच्छा ना अम्मा, रोए ना, माफ़ कर दे, आइंदा ऐसा कुछ नहीं बोलूँगा। अलमास बेगम रोते हुए भी हल्का सा उसके अंदाज पर मुस्कुराई थी तो अफान फिर से उन्हें सीने से लगा गया। चाहे नमाज पर बैठी वहीं वो फिर से फूट फूट कर रो दी। वही बेटे का सीना वो ढूंढ रही थी। जवान जहान बेटा उन्हें छोड़कर मनोमट्टी तले दफन हो गया था। माँ की गोद का सुकून लिए कब्र में उतर गया था। उन्हें क्या पता था कि वो अपनी मौत से पहले ही उन्हें अपनी मौत के लिए तैयार कर रहा था। उसकी बातें याद करके वो तड़प कर रह गई थी। धीरे से दरवाज़ा खुला। आने वाला धीमे कदमों से अंदर आया और एक रोशनी चार सू फैल गई। अम्मा! अलमास बेगम तड़प ही तो गई उसकी पुकार पर। फान, मेरे बच्चे, आप आ गए। देखो ना क्या हाल हो गया है आपकी अम्मा का। आपके बिना क्यों छोड़ गए थे मुझे? दीवानावार वो अफान का चेहरा चूमे जा रही थी। अम्मा ये देखे ना, मेरा दिया बुझ गया है। अफान अपनी ही लो में लगा अपने हाथ में थामा दिया माँ को दिखा रहा था। अलमास बेगम ने गौर किया तो उन्हें अफान का बचपन नजर आया, लेकिन वो तो जवान हो चुका है। अफान बहुत परेशान था, जबकि अलमास बेगम हैरान। फान बच्चे, मैं जला देती हूँ ना आपका दिया, परेशान ना हो आप। अलमास बेगम ने प्यार से मुस्कुरा कर कहा तो दिया जल उठा। अफान खुश होकर उठा। देखे अम्मा, मेरा दिया जल गया, अब मैं रास्ता नहीं भटकूंगा। अफान के चेहरे की चमक बढ़ती जा रही थी। अलमास बेगम की आंखें फिर से भीगने लगी। अम्मा मत रोएं, जब आप रोती हैं तो ये दिया बुझ जाता है। अफान ने माँ के आंसू साफ किए और परेशानी से कहा। अलमास बेगम ने उसके हाथ अपने हाथों में थामकर लबों से लगा लिए। अम्मा इजाज़त दें, सफ़र बहुत लंबा है, सब चले गए तो मैं अकेला पीछे रह जाऊंगा। अफान ने उठते हुए कहा और अंधेरे की ओर कदम बढ़ाए। अफान, मेरे बच्चे! अलमास बेगम तड़प उठी। अफान ने मुड़कर मुस्कुराते हुए माँ को देखा और आगे बढ़ गया। जहाँ जहाँ वो कदम रखता अंधेरे को चमकाता जाता। माँ का ख्वाब, मैं सोई जो एक शब्द तो देखा ये ख्वाब बढ़ा और जिससे मेरा इस तरह ये देखा कि मैं जा रही हूँ कहीं, अंधेरा है और राह मिलती नहीं। लरसता था डर से मेरा बाल बाल, कदम था दहशत से उठना मुहाल। जो कुछ हौसला पाकर आगे बढ़ी तो देखा एक कतार लड़कों की थी, जमुर्द से पोशाक पहने हुए, दिए सबके हाथों में जलते हुए। वो चुपचाप थे आगे पीछे रवा, खुदा जाने जाना था उनको कहाँ। इसी सोच में थी कि मेरा पिसर मुझे उस जमात में आया नज़र। वो पीछे था और तेज चलता ना था, दिया उसके हाथों में जलता ना था। कहा मैंने पहचान कर मेरी जान, मुझे छोड़कर आ गए तुम कहाँ। जुदाई में रहती हूँ मैं बेकरार, फिर रोती हूँ हर रोज़ अश्कों के हार। न परवाह हमारी ज़रा तुमने की, गए छोड़ अच्छी वफा तुमने की। जो बच्चे ने देखा मेरा पेचोताब, दिया उसने मुंह फेर कर यूं जवाब। रुलाती है तुझको जुदाई मेरी, नहीं इसमें कोई भलाई मेरी। ये कहकर कुछ देर को वो चुप रहा। दिया फिर दिखा के ये कहने लगा, समझती है तू हो गया क्या इसे, तेरे आंसुओं ने बुझा दिया है इसे। अफान, अलमास बेगम ने रोते हुए पुकारा था। ममा! फारिस के अचानक आ जाने से वो जो सजदे में आंखें मूंदे अफान को पुकार रही थी, यकदम आंखें खोली। सामने फारिस का चेहरा नजर आया। उन्हें एक लम्हे को ऐसा लगा कि अफान उनके सामने आ गया है। अलमास बेगम बेख्तियार अपनी तड़प मिटाने को फारिस के गले लगी। फारिस ने भी माँ को सीने में भींचा। एक मौजज़ा था हो गया जो। अलमास बेगम को सुकून सा आ गया। आंखें नम थीं लेकिन अब वो रोई नहीं थी। उन्होंने यही अहद किया था उन लम्हों में खुद से। फारिस ने माँ का चेहरा हाथों में थामा और उनके माथे पर बोसा दिया और सहारा दिए बेड पर बिठाया। अलमास बेगम पुरसकून थी। ममा आप ठीक है ना? फारिस ने फिक्रमंदी से पूछा। बेटा आप पास हो तो सब ठीक है। तस्बीह पे उंगलियां चलाती वो नरमी से बोली थी। चेहरे पर धीमी मुस्कान थी। फारिस ने माँ के हाथ चूमे थे। मैं हमेशा आपके पास हूँ अम्मा। फारिस ने अफान की तरह अलमास बेगम को पुकारा तो वो जी उठी। मुस्कुराहट दो चंद हो गई और सुकून से आंखें मूंद ली। फारिस ने माँ पर कंफर्टर दुरुस्त किया। उठते हुए माँ के माथे पर एक बार फिर बोसा दिया और बाहर आ गया। वो आज 10 दिन बाद घर आया था। एक दर्द था सीने में, एक चुभन थी अफान के जाने की। इस दर्द को अंदर दबाते वो अपने रूम की जानिब बढ़ा।
شاور لے کر تھوڑا خود کو فریش محسوس کیا، لیکن ان 10 دنوں میں ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آیا جب وہ اس کاغذ کے ٹکڑے سے اس کا ذہن محو ہوا ہو۔ اپنی کبرڈ کی جانب بڑھا، لاکر کھولا اور اندر سے ڈائری نکالی۔ اسی ڈائری میں وہ رکھا ہوا تھا ٹکڑا۔ فارس کے ہاتھ لمحے بھر کو کانپے، آنکھوں کے آگے عفان کا چہرہ گردش کرنے لگا۔ دل میں پھر سے درد کی ٹیسیں اٹھی تھیں۔ دھڑکتے دل اور مضبوط اعصاب کے ساتھ اس نے وہ کاغذ کا ٹکڑا کھولا اور اس پر نظر دوڑائی۔ جیسا جیسا وہ پڑھتا جا رہا تھا اس کے اعصاب تن رہے تھے، دماغ کی رگیں ابھر کر واضح ہونے لگی، لب غصے سے بھینچنے لگے۔ ساری تحریر پڑھ لی، ساری حقیقت واضح ہو گئی۔ آنکھیں سختی سے میچ لی۔ تحریر کے آخری الفاظ کی بازگشت بار بار سنائی دے رہی تھی اسے۔ میں آپ سے نہیں، فارس سے پیار کرتی ہوں، پلیز میری اور فارس کی زندگی سے نکل جائیں۔ فارس خود پر قابو نہیں کر پا رہا تھا، اس کا غصہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا تھا۔ غصہ حد سے بڑھا تو ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی ہر چیز کو الٹ دیا، شیشے کے ٹیبل کو زور سے ٹھوکر ماری تو کانچ ٹوٹ کر بکھر گیا۔ آنکھوں میں سخت غصہ اور دہشت تھی۔ شیشے کے سامنے کھڑا وہ خود کو دیکھے جا رہا تھا۔ عفان، اس کا عکس ہو بہو اسی کے جیسا تھا، صرف آنکھوں کے فرق سے پہچانے جاتے تھے وہ۔ فارس کی آنکھیں الگ تھیں، گہری سبز مائل، جن کا رنگ ہمیشہ غصے میں لال رنگ میں بدل جاتا، جبکہ عفان کی آنکھیں بھوری تھیں۔ ایک ہنستا ہنساتا، زندگی کو بھرپور طریقے سے جینے کا عادی تھا، تو دوسری طرف فارس تھا جس کی مسکراہٹ کی ایک جھلک بھی بہت کم دیکھنے کو ملتی تھی، جس کی پہچان صرف اس کا غصہ تھا۔ ایک زوردار مکہ فارس نے شیشے پہ مارا، وہ کئی دراڑوں میں بٹ گیا اور فارس کو اپنا آپ اس شیشے میں کئی ٹکڑوں میں بٹا ہوا محسوس ہوا، نظر آنے لگا۔ کیوں ایسا کیا؟ میرے بھائی کو موت کے منہ میں پہنچا دیا۔ فارس کو اپنا آپ سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا، ہاتھ لہولہان ہو گیا، لیکن پرواہ کسے تھی؟ زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ دروازہ زور زور سے پیٹنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ بھائی کدھر ہیں؟ دروازہ کھولیں پلیز۔ باہر سے آوازیں مسلسل آ رہی تھیں، لیکن فارس ہوش میں ہوتا تو کھولتا نا۔ اس کے دل و دماغ میں تو بس عفان کا ہی خیال، اسی کا چہرہ تھا۔ زیان ابھی ابھی قبرستان سے لوٹا تھا، کچھ ہی دنوں میں وہ مرجھا گیا تھا۔ چہرے کی وہ رونق ماند پڑ گئی جو شادی کے روز تھی۔ سیڑھیاں چڑھتے اسے فارس کے روم سے آوازیں آئیں تو وہ ٹھٹکا تھا۔ بے اختیار نظریں فارس کے روم کی جانب اٹھیں، دل عجیب انداز میں دھڑکا۔ دعا جو زیان کو آتا دیکھ اس کی جانب بڑھ رہی تھی، زیان کو فارس کے روم کی طرف بھاگتا دیکھ کر وہ بھی اس کے پیچھے لپکی تھی۔ بھائی دروازہ کھولیں۔ زیان تڑپ رہا تھا، دروازہ پیٹ رہا تھا۔ بھائی پلیز دروازہ کھولیں۔ بن پانی کی مچھلی کی طرح وہ کھڑا تڑپ کر بولا تھا باہر سے۔ دعا بھی گھبرائی ہوئی وہیں کھڑی دیکھ رہی تھی اسے، لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ دعا کیز لے کر آؤ، زیان نے جھٹ سے کہا، لیکن دعا اپنی جگہ سے نہیں ہلی، وہ وہیں گھبرائی کھڑی رہی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آیا کہ زیان نے کہا کیا ہے۔ دعا جاؤ، زیان تقریباً چیخا تھا۔ وہ ایک دم ہوش میں آتی کیز لینے کے لیے نیچے کی طرف بھاگی۔ زیان دروازہ دوبارہ بجاتا رہا کہ یکدم دروازہ کھل گیا۔ زیان کا دل پرندے کی طرح پھڑکا، فوراً دروازہ کھولے وہ اندر آیا۔ سامنے ہی صوفے پر پرسکون سا بیٹھا اسے فارس نظر آیا۔ کمرے کی حالت ابتر تھی، فارس کا ہاتھ لہولہان تھا۔ خون دیکھ کر زیان تڑپ کر آگے بڑھا، گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ وہ فارس کا ہاتھ تھامے عقیدت سے دیکھے جا رہا تھا۔ بھائی یہ کیسے ہو گیا سب؟ روئی آنکھوں سے وہ فارس کی سبز آنکھوں میں دیکھتے بولا۔ فارس نے ایک نظر اپنے لاڈلے بھائی پر ڈالی، جس کی آنکھوں میں آج تک ایک آنسو نہیں آنے دیا تھا۔ وہ بلک بلک کر رو رہا تھا۔ اس کے آنسو دیکھ کر فارس کے دل کو جیسے ہاتھ پڑا تھا۔ بہت پیار سے اس کے گالوں پر آئے آنسو صاف کیے اس نے۔ تبھی دعا پانی امی ماریا شاہ کے ساتھ روم میں داخل ہوئی۔ ماریا شاہ کو دعا خود ساتھ لے کر آئی تھی۔ دلاور شاہ اور فراز شاہ گھر پر نہیں تھے۔ ماریا شاہ بے چین ہو کر آگے بڑھی۔ فارس میرے بچے، یہ کیا کیا؟ کیوں خود کو تکلیف پہنچا رہے ہو؟ ماریا شاہ نے فارس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا تھا، وہ بہت رو رہی تھی۔ فارس نے دھیرے سے اپنا چہرہ اٹھایا تو نظر سیدھا اس پر جا ٹھہری۔ دروازے میں استادہ دعا کے ساتھ کھڑی تھی وہ۔ نظر اس پر پڑی تو ٹھہر سی گئی۔ وحشت زدہ آنکھوں سے وہ فارس اور اس کے کمرے کی حالت کو دیکھ رہی تھی۔ ایک لمحے میں اس کے تاثرات بدلے، وہ سبز آنکھیں ایک دم سے انگارہ ہوئی تھیں۔ وہ جھٹ سے اٹھ کھڑا ہوا اور باہر کی جانب قدم بڑھائے، گردن موڑ کر قہر کی ایک نظر عین پر ڈالے وہ باہر نکل گیا۔ زیان بھی فارس کے پیچھے لپکا تھا۔ وہ ایک بار عفان کو اکیلا چھوڑ کر نقصان اٹھا چکا تھا، اب فارس اس کو اکیلا چھوڑ کر نہیں کھو سکتا تھا۔
پتہ نہیں کس کی نظر لگ گئی ہے ہمارے ہنستے بستے گھر کو۔ ماریا شاہ دکھ سے رو دی تھی۔ دعا نے آگے بڑھ کر ماں کو سنبھالا۔ بیٹا نورا سے کہہ کر کمرہ صاف کرواؤ۔ ماریا شاہ دعا سے کہتے باہر کی جانب بڑھی۔ دعا بھی ساکت کھڑی عین کے نزدیک آئی تھی۔ آپی، آپی، دعا نے اسے پکارا تو وہ ہوش کی دنیا میں واپس آئی، ایک جھرجھری لی اور باہر نکل آئی۔ دعا عین سے 3 سال چھوٹی تھی۔ نورالعین کی پیدائش فراز شاہ اور ماریا شاہ کی زندگی میں بہت منتوں مرادوں سے ہوئی تھی۔ وہ باربی ڈول کی طرح نرم و نازک، تیکھے نین نکوش، اور اس سے بڑھ کر اس کی آنکھ کے قریب سیاہ تل اس کے حسن کو 4 چاند لگاتا تھا۔ عین کی پیدائش پر الماس بیگم بھی امید سے تھی۔ عفان اور فارس 4 سال کے تھے۔ گھر بھر میں ان جڑواں بھائیوں کی وجہ سے خوب رونق تھی۔ دونوں بھائی ایک دوسرے پر جان چھڑکتے تھے۔ عین کی پیدائش پر فارس نے تو کوئی خاص رد عمل ظاہر نہ کیا، لیکن عفان بہت خوش ہوا تھا۔ اس باربی کو سارا دن لیے پھرتا۔ وہ بھی عفان کے لمس سے آشنا ہو گئی تھی۔ 3 سال کی عین نے سبھی کو اپنا بنا لیا تھا۔ زیان بھی اسی کی عمر کا تھا۔ وہ دونوں ایک ساتھ کھیلتے۔ ایک دن یوں ہی کھیلتے کھیلتے زیان سیڑھیوں سے نیچے کی طرف بھاگا اور گر گیا۔ اسے چوٹ لگی۔ فارس وہاں آن پہنچا۔ وہ 7 سال کا تھا اور عین سے اسے ویسے بھی چڑ تھی، کیونکہ عفان اس کو بہت چاہتا تھا اور اپنا زیادہ وقت اسی کے ساتھ گزارتا تھا۔ اس لمحے عین فارس کی لال انگارہ آنکھوں کو دیکھنے سے ڈر گئی تھی۔ فارس نے بھی بنا سوچے سمجھے رکھ کے اس کے گال پہ تھپڑ جڑ دیا تھا اور وہ بیچاری منہ پر ہاتھ رکھے رو دینے کو تھی۔ خبردار جو تمہاری آواز بھی آئی ورنہ اور ماروں گا، فارس نے بے حد غصے سے کہا تو وہ روئی بھی نہ۔ بعد میں زیان نے خود ہی بتا دیا کہ وہ تیزی سے اترتا گر گیا تھا۔ دلاور صاحب نے فارس کو ڈانٹا عین پر ہاتھ اٹھانے کی وجہ سے، لیکن فراز صاحب بات کو رفع دفع کر گئے کہ کچھ ہوا، جو کچھ بھی ہوا انجانے میں ہوا، بات تو ختم ہو گئی۔ لیکن عین کے دل میں فارس کا ڈر بیٹھ گیا اور وہ اس کے سامنے بھی جانے سے ڈرنے لگی۔ وہ ڈر جو بچپن میں دل میں بیٹھا تھا وہ آج بھی قائم تھا، وہی لال انگارہ آنکھیں۔ عین پھر سے سہم گئی۔ دعا جتنی پر اعتماد تھی وہ اتنی ہی ڈری سہمی اور معصوم تھی۔ اپنے حق کے لیے بولنا بھی نہیں آتا تھا۔ وہ خیالوں کی دنیا میں رہنے والی لڑکی تھی اور عفان اس کے ناز نخرے اٹھاتا تھا، اسے سمجھتا تھا۔ وہ اس کا سب سے قریبی دوست تھا جس سے وہ ہر راز کی بات بھی کر لیتی، وہ باتیں جو وہ دعا سے بھی نہیں کر پاتی تھی، کیونکہ اس کا زیادہ تر وقت زیان کے ساتھ ہی گزرتا تھا۔ فارس کے باہر ملک جانے سے سب سے زیادہ خوش عین ہی ہوئی تھی، اور شاید فارس بھی اس کی وجہ سے ہی ملک سے باہر چلا گیا تھا۔ اس کا عفان کے زیادہ قریب رہنا اسے چبھتا تھا اور وجہ جاننے سے وہ خود بھی قاصر تھا۔ غرض سبھی اپنی اپنی لائف میں خوش اور مگن تھے۔ ہاں، اس کے علاوہ ایک اور ہستی بھی تھی اس گھر میں جس سے عین کی جان جاتی تھی اور اسے عین ہمیشہ ڈیول کہا کرتی تھی۔ وہ تھا ابرار شاہ، دلاور شاہ کے سوتیلے بھائی کبیر شاہ کا بیٹا۔ شاہ حویلی کانپور کی مشہور حویلی تھی جو بڑی حویلی کے نام سے جانی جاتی تھی، جو دلاور شاہ اور فراز شاہ کے والد اکبر شاہ نے اپنی زندگی میں بنوائی تھی۔ اس کا طرز تعمیر شاہانہ تھا۔ وہ حویلی محل سے کم نہیں تھی۔ اکبر شاہ نے بڑے بیٹے کی شادی شاہ خاندان میں ہی الماس بیگم سے کروائی تھی، جو بہت خوشگوار ثابت ہوئی۔ انہی کے 3 بیٹے تھے، عفان اور فارس شاہ اور چھوٹا بیٹا زیان شاہ۔ فراز شاہ تھوڑے ہنس مکھ مزاج کے تھے۔ ماری شاہ ان کی زوجیت میں آئی۔ اللہ نے ان کو 2 بیٹیوں سے نوازا، نورالعین اور دعا فراز۔ اکبر شاہ کی ایک منہ بولی بہن تھی، شمسہ بی بی، جن کو انہوں نے اپنے گھر میں اپنے ساتھ رکھا تھا۔ ان کا ایک بیٹا تھا، کبیر شاہ، اسے اکبر شاہ نے اپنی نسبت ہی دی تھی شمسہ بی بی کی خواہش پر۔ شمسہ بی بی کے شوہر کی وفات کے بعد سب سے ان کا بنا ناتا توڑ کر اکبر شاہ کی بہن کی محبت نے جوش مارا اور وہ انہیں گھر لے آئے اور ان کے بیٹے کا اپنے بیٹوں کی طرح خیال رکھا، کسی چیز کی کمی نہ ہونے دی۔ لیکن ہائے رے قسمت، کبیر شاہ کو الماس بیگم کی بہن بھا گئی۔ اپنی پسندیدگی کا اظہار بھی کیا لیکن رشتہ نہ ہو سکا کہ ان کی ذات الگ ہے۔ بھلے شاہ جی نے انہیں اپنی نسبت دی لیکن وہ شاہ فیملی سے نہیں ہیں۔ اس بات سے ان کے دل میں نفرت کا جو بیج بونا شروع ہوا، وقت گزرنے کے بعد وہ ایک تناور درخت بن چکا تھا۔ ابر شاہ اور شمسہ بی بی کی وفات کے بعد
कबीर शाह को खुली छुट्टी मिल गई थी मनमानी करने की और एक दिन अपनी किसी क्लास फेलो को ब्याह कर घर ले आए। दिलावर शाह ने काफ़ी बास पुरस की, लेकिन उन्होंने भी कान ना धरे और मनमानियाँ करते रहे। दुर्दाना बेगम भी उन्हीं की तरह साजिशी दिमाग ही रखती थी। उनको भी अल्लाह ने औलादे नरीना से नवाजा। बेटे का नाम अबरार शाह और बेटी का नाम फारिया शाह था और दोनों माँ बाप की कार्बन कॉपी थे। भाई ऐसा क्यों किया आपने? ज़यान ने गाड़ी ड्राइव करते फारिस को देखते हुए कहा, जिसकी नज़रें बाहर थीं। ज़यान अभी फारिस को हॉस्पिटल से बैंडेज करवा के वापस घर ले जा रहा था। ज़यान, गाड़ी कब्रिस्तान की तरफ मोड़ लो। बेतासुर अंदाज ज़यान को मज़ीद दुख ने घेर लिया। गाड़ी कब्रिस्तान के बाहर रुकी। दोनों बाहर निकले। ज़यान तुम यहीं रुको। वही बेतासुर अंदाज ज़यान को दुख दिए जा रहा था। भाई इतनी रात गए, अकेले मत जाएं, मैं भी साथ। ज़यान ने धीमे लहजे में कहा, नहीं मैं थोड़ी देर में आ जाऊंगा, तुम यहीं वेट करो। नॉर्मल अंदाज में कहता वो अंदर की जानिब बढ़ा। अफान की कब्र के पास जाकर रुक गया। आंसू खुद ब खुद बहने लगे। पास ही गोरकन का कमरा था, जहां उसके कमरे के बाहर एक बल्ब रोशन था। उसी की रोशनी में फारिस चलता अफान की कब्र के सर वाली जगह आया। अफान की कब्र के सर वाली तरफ आया और घुटनों के बल वहीं बैठ गया। यार मत करो ना, मोबाइल यूज़ करता अफान बार बार फारिस तंग कर रहा था जिसको, और हर बार उसके बाल ख़राब कर रहा था। जितना वो तंग पड़ता फारिस हंसता हुआ उसे मज़ीद जिच करता। मम्मा देखे ना फारिस को, बार बार मेरे बाल ख़राब कर रहा है, बार बार मेरे बाल ख़राब कर रहा है। नरोटेपन से 10 साला अफान अलमास बेगम को शिकायत लगाने लगा तो वो मुस्कुरा दी। मम्मा देखे ना, फ़ान के बालों पे चांद बनता है, मेरे बालों पे नहीं बनता। अब की बार फारिस ने मुंह बनाकर कहा, हाँ तो इसमें मेरे बाल ख़राब करने की क्या बात है? अफान ने इतरा के कहा और फिर से लेटे हुए मोबाइल यूज़ करने लगा कि फारिस ने फिर से उसके बाल खींचे और भागा और अफान ज़ोर से चिल्लाता उसके पीछे भागा और फिर फारिस आगे आगे था और अफान पीछे पीछे, और सबके चेहरों पर मुस्कुराहटें थीं। बेइख्तियार फारिस का हाथ कब्र की मिट्टी पर गया। वो ना था और ना ही उसके बालों का चांद। आंसू गिरते गिरते कब्र की मिट्टी में जज्ब होने लगे। कब्र की मिट्टी हाथ में उठाई तो दिल में एक बार फिर से जुदाई का दर्द जाग उठा। अचानक मौसम ने अंगड़ाई ली और तेज हवाएं चलने लगी। दूर ज़यान गाड़ी के साथ टेक लगाए फारिस पे ही नज़र रखे हुए था। हाथों में मिट्टी उठाए वो एक बार फिर माजी में जाता कि मैं आपसे नहीं, फारिस से प्यार करती हूँ, प्लीज़ मेरी और फारिस की ज़िंदगी से निकल जाएं। लफ्ज़ों की बाज़ गश्त होने लगी। दुख और दर्द की जगह जुनून ने ले ली। दिल में बेइंतहा गुस्सा भर गया। कभी नहीं, नहीं छोड़ूंगा। अपने भाई की मौत का बदला ज़रूर लूँगा मैं। मेरे भाई को मौत के मुंह में पहुंचाने वाले को इबरतनाक सज़ा दूंगा। फिर से कब्र पर नज़र जा ठहरी। भाई मेरी जान, इतना बड़ा कदम उठाने से पहले एक बार तो मुझसे पूछ लेते, सच और झूठ का पता तो कर लेते। इतनी जल्दी क्या थी जाने की? कैसे इतना बड़ा गुनाह कर दिया? कैसे मार डाला खुद को? नहीं यकीन आ रहा कि अब तुम नहीं रहे। धीरे से वहां से उठा तो बारिश शुरू हो चुकी थी। उसके दिल पे लगा के ठेस। चिट्ठी न कोई संदेश, न जाने कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। इस दिल पे लगा के ठेस, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। फारिस गाड़ी के करीब पहुंचा तो ज़यान फौरन गाड़ी का दरवाज़ा खोल चुका था। बैठते ही एक अलविदाई नज़र कब्रिस्तान पर डाली और गाड़ी आगे बढ़ा दी। मैं कसम खाता हूँ अफान, जो भी तुम्हारी मौत की वजह है मैं उसे मौत के घाट उतार दूंगा। फारिस ने गाड़ी की सीट के साथ टेक लगाते आंखें मूंद ली। हिक आह भरी होगी, हमने भी सुनी होगी, जाते जाते तुमने आवाज़ तो दी होगी। हर वक्त यही है गम, उस वक्त कहाँ थे हम, कहाँ तुम चले गए। चिट्ठी ना कोई संदेश, ना जाने कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। क्या हुआ दुर्दाना भाभी, आप इतनी परेशान क्यों हैं? मारिया शाह जो किचन में खाना बना रही थी और दुआ उनकी मदद कर रही थी, दुर्दाना को अंदर आता परेशान हाल देखकर पूछ बैठी। उफ क्या बताऊं भाभी, ये मोहल्ले वाले भी ना हर वक्त ही उल्टा सीधा बोलते रहते हैं। पास रखी चेयर पर बैठते उन्होंने दुख से कहा था। क्या हो गया, क्या कह दिया है? पास रखी चेयर पर बैठते हुए उन्होंने दुख से कहा, क्या हो गया, क्या कह दिया? सरसरी से अंदाज में पूछा था उन्होंने। अब देखे ना, अफान के तो जाने का वक्त आ गया था। हाय जवान जहान बच्चा चला गया। मुंह पर दुपट्टा रखे वो आंसू बहाने और पूछने भी लगी, लेकिन बातों का सिलसिला जारी रखा।
پر اس میں ہماری عین کا کیا قصور؟ دردانہ کی بات پر دعا کے کام کرتے ہاتھ بھی لمحے بھر کو رکے تھے اور نظر اٹھا کر انہوں نے دردانہ شاہ کو دیکھا تھا۔ کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟ ماریا شاہ نے ناسمجھی سے ان کی طرف دیکھتے ہوئے دریافت کیا۔ میں نے کچھ عورتوں کو کہتے سنا ہے عین کرم جلی ہے، منحوس ہے، اس کی وجہ سے۔ بس کرے آنٹی، کیا بولے جا رہی ہیں آپ؟ دعا نے ان کی بات پوری ہی نہ ہونے دی، بیچ میں ہی غصے سے ٹوک دیا۔ لو بھلا، میں کیا کہہ رہی ہوں؟ محلے میں چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، اپنے ان گناہ گار کانوں سے سنا ہے میں نے، بڑھا چڑھا کر پیش کیا انہوں نے۔ ایسا کچھ نہیں میری بیٹی، ماریا شاہ کا لہجہ ڈگمگایا تھا۔ دعا نے فوراً اٹھ کر ماں کی آنکھوں ہی آنکھوں میں انہیں تسلی دی تھی، لیکن لب بھی خاموش نہ رہ سکے۔ ماما، لوگوں کا تو کام ہے باتیں کرنا، نہ وہ زندہ کو چھوڑتے ہیں اور نہ مرے ہوئے کو۔ اپنا مرنا تو جیسے سبھی بھول گئے ہیں نا۔ کنکھیوں سے دردانہ شاہ کو منہ بنا کر دیکھا تھا انہوں نے پہلو بدلا۔ ماریا شاہ لمبی سانس خارج کرتی دوبارہ کام میں لگ گئی۔ ارے میں نے تو آپ کی بھلائی کے لیے ہی آپ کو بتایا ہے۔ خیر، عین مجھے بھی بہت عزیز ہے، میرے لیے فاریہ جیسی ہے وہ، کبھی فرق نہیں کیا میں نے۔ وہ بہت جتلا کر بتانے لگی۔ آنٹی، اگر ایسی بات ہوتی تو آپ ان لوگوں کو جو اس طرح کی باتیں کر رہے تھے نا، وہیں جواب دے کر آتی، نہ کہ ہمیں آ کر۔ جان بوجھ کر اس نے بات ادھوری چھوڑی تھی۔ ہاں وہی تو بتا رہی ہوں، اچھا خاصا ٹکا کے جواب دیا تھا میں نے، لیکن آگے سے بولی کہ اگر اتنی ہی چاہت ہے تو اپنی بہو بنا لو نا، زبانی ہمدردی کیوں دکھا رہی ہو؟ دردانہ شاہ نے خوب سوچ سمجھ کر پتا پھینکا تھا۔ دعا کے ماتھے پر تیوری چڑھی۔ ماریا شاہ نے بھی حیرانگی سے انہیں دیکھا۔ بس پھر کیا تھا، میں نے بھی بول دیا کہ ہاں بنا لوں گی اپنی بہو، چاند کا ٹکڑا اور بہت نیک بخت بچی ہے ہماری نورالعین۔ تب تو سب کے منہ ہی بند ہو گئے۔ بہت اترا کر انہوں نے قصہ تمام کیا۔ آپ کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا۔ ماریا شاہ دھیرے سے مخاطب ہوئی۔ دیکھیں بھابھی، اس میں برائی ہی کیا ہے؟ نورالعین ہماری بھی بیٹی ہے اور ہمیں بھی بہت عزیز ہے۔ لوگ باتیں کریں گے تو دکھ تو ہوگا نا، اور لوگوں کے منہ بند کرنے کا اس سے اچھا اور کوئی طریقہ نہیں۔ آپ اجازت دیں تو شاہ جی سے بات کروں؟ اللہ نے چاہا تو بہت اچھا ہو جائے گا اور گھر کی بات گھر میں ہی رہ جائے گی۔ اپنی فل پلاننگ کر کے انہوں نے اپنی بات ماریا شاہ کے سامنے رکھی۔ آنٹی، آپ کو کوئی خوف خدا نہیں ہے کیا؟ دعا سے برداشت نہ ہوا تو غصہ ضبط کرتے بولی، عفان بھائی کی قبر کی مٹی بھی خشک نہیں ہوئی اور آپ شادی کی بات کیسے کر سکتی ہیں آپ یہ بات؟ دعا کی آنکھیں نم ہوئی، ماریا شاہ کی آنکھیں بھی بھیگ گئی تھی۔ دیکھو بیٹا، یہ سب بڑوں کی باتیں ہیں تو تم اس میں نہ ہی بولو تو بہتر ہے۔ روکھے انداز میں انہوں نے ٹوکا تھا اسے۔ بھابھی، میرا خیال ہے کہ اس موضوع کو آپ یہیں ختم کر دیں، مزید اس بارے میں کوئی بات نہ ہو تو بہتر ہے۔ ماریا شاہ نے سختی سے مگر دھیمے لہجے میں دردانہ کو باور کرایا۔ بھابھی، میں تو آپ کے بھلے کے لیے ہی جس وجہ سے بھی کہہ رہی تھی، بس بات کو یہیں ختم کر دیں۔ ماریا شاہ نے غصے سے ٹوکا تو دردانہ بیگم اپنا سا منہ لے کر رہ گئیں اور منہ بنا کر کچن سے نکل گئیں۔ دعا نے آگے بڑھ کر ماں کو گلے لگایا۔ ماریا شاہ نے آنسو صاف کیے۔ بہت درد بھر گیا تھا دل میں۔ عفان ان کا ہونے والا داماد بعد میں اور بیٹا پہلے تھا، اور وہ بیٹے کی موت کو کیسے یوں اچانک فراموش کر دیتی، جبکہ وہ تو ان کے دل میں بستا تھا۔ سب کچھ ٹھیک جا رہا ہے بابا، ابرار شاہ نے اپنے باپ کبیر شاہ سے کہا۔ ہاں فی الحال تک تو، کبیر شاہ سوچتے ہوئے بولے۔ کیا سوچنے لگے ہیں بابا؟ کچھ خاص نہیں، تم بتاؤ رات کو کدھر تھے، گھر کیوں نہیں آئے؟ جی وہ ڈیرے پر تھا، نظریں جھکا کر وہ بولا۔ ڈیرے پر کیوں؟ ماتھے پر تیوری چڑھی تھی ان کے۔ وہ بس ایسے ہی، ابرار شاہ کے پاس جواب نہیں تھا۔ برخوردار، دن کو جو مرضی کرو، جہاں مرضی جاؤ، لیکن رات ہوتے ہی گھر واپس آؤ، سمجھے؟ تنبیہ کرتے وہ آگے بڑھ گئے۔ ابرار شاہ نے سر اس بات میں ہلایا اور باپ کے جانے کے بعد گارڈن ایریا میں آ گیا۔ بدقسمتی سے عین جو سیڑھیاں چڑھتے اوپر جا رہی تھی ابرار شاہ کی نظر میں آ گئی۔ رکو! عین آواز پر چونکی تھی اس کی اور پلٹی بھی تھی۔ سامنے ابرار شاہ کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ڈر واضح نظر آنے لگا۔ یہاں آؤ، سخت لہجے میں پکارا۔ عین نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی نظر نہ آیا، لیکن اپنی جگہ سے وہ ہلی بھی نہیں تھی۔ سنا نہیں کیا کہا میں نے؟ ابرار شاہ غصے سے اس کی طرف بڑھا۔ وہ سہمی سی سیڑھیوں کے بیچوں بیچ کھڑی تھی اور وہ سر پر آن وارد ہوا۔ تمہیں کم سنائی دیتا ہے کیا؟ بہت اونچی آواز میں چلایا تھا وہ۔ کیوں گلا پھاڑ رہے ہو؟ مسئلہ کیا ہے؟ فارس نے پاس گزرتے ہوئے ابرار کو اونچی آواز میں بولتا دیکھا تو غصے سے ٹوک بیٹھا اسے، یہ دیکھے بنا کہ وہ بات کس سے کر رہا ہے۔ فارس کو دیکھ کر ابرار کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑا تھا۔ جی وہ کچھ نہیں، وہ میں… ابرار شاہ کے ڈرنے اور فارس کے اس طرح سے بولنے سے عین کو تھوڑا حوصلہ ہوا تھا۔
ایک نظر فارس پر ڈالی جو اسے ہی غصے سے دیکھ رہا تھا اور آنکھوں میں صاف لکھا تھا کہ یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ ایسا عین کو لگا اور وہ بھاگ کر اوپر کی طرف گئی اور غائب ہو گئی۔ ابرار شاہ لب بھینچے نیچے اترا اور فارس شاہ کے قریب سے گزرا۔ فارس کی تیز نظروں کا حصار وہ خود پر محسوس کر سکتا تھا۔ ابرار کے جانے کے بعد وہ جو اپنے روم کی جانب بڑھا تھا کہ قدم رکے، نظر اوپر کی جانب اٹھی، وہیں جہاں عین گئی تھی۔ بے اختیار ہی اس نے قدم اوپر کی جانب بڑھائے تھے۔ دروازہ کھولا تو سورج کی تیز روشنی اندر روم میں داخل ہوئی۔ ہر طرف نور ہی نور بکھر گیا تھا۔ وہ اس کا اسپیشل روم تھا جہاں وہ اپنے فارغ اوقات میں آرٹ کیا کرتی تھی اور عفان ہمیشہ اس کا ساتھ دیا کرتا تھا۔ آج وہ اکیلی تھی یہاں۔ ڈھیروں پینٹنگز بنا کر اس نے یہاں رکھی تھی۔ ایک خاص پینٹنگ بھی اس نے بنائی جو اس نے بنا تو دی، لیکن اس میں وہ جو بنا گئی خود بھی حیران رہ گئی اور ایک ڈر سا دل میں بیٹھ گیا کہ کہیں کوئی دیکھ نہ لے، اور وہ پینٹنگ اس نے چھپا دی اور خود بھی نہ دیکھی۔ پھر سب کچھ ویسا ہی تھا، کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا۔ آگے بڑھی اور ایک پینٹنگ جو اس نے بنائی تھی اٹھا کر سٹینڈ پر ایڈجسٹ کی اور بے اختیار ہی اسے دیکھے گئی۔ یہ پینٹنگ ادھوری ہے عین، عفان نے دیکھتے ہوئے پرسوچ انداز میں کہا تو وہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ کیا ادھورا پن ہے اس میں؟ کھنکتی معصوم آواز عفان کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ مسکرا دیا۔ یہ سمندر کا برفیلا پانی، یہ سرسبز اور شاداب منظر جو چاند کی روشنی میں دمک رہا ہے، اور یہ پیاری سی لڑکی جو اس رات کے خوبصورت منظر کا ایک پیارا سا حصہ معلوم ہو رہی ہے، یہ اداس ہے۔ اور جانتی ہو یہ اداس کیوں ہے؟ وہ جو انہماک سے سن رہی تھی چونکی، کیونکہ یہ اکیلی ہے، اس کا ہم سفر نہیں ہے اس کے ساتھ، میں نہیں ہوں تمہارے ساتھ۔ دھیرے سے سرگوشی کرتا وہ کہیں ہوا میں تحلیل ہوا تھا اور عین ماضی سے حال میں لوٹی۔ آنکھوں میں آنسوؤں نے پھر ڈیرا جما لیا تھا۔ پینٹنگ انگلیوں کی پوروں سے چھوتے اس کے لب سسک اٹھے۔ یہ تصویر کہاں ادھوری ہے فان؟ اس میں آپ ہو نا، یہ چاند آپ ہی تو ہو، وہ جو ہم سے بہت دور چلے گئے کہ جہاں ہم پہنچ ہی نہیں سکتے۔ ہاں واقعی اس میں ادھورا پن رہ گیا ہے۔ کہتے کہتے وہ روتے بیٹھتی چلی گئی نیچے۔ بے بسی حد سے سوا تھی۔ ایک جھٹکے سے بازو سے کھینچ کر کسی نے اسے مقابل کھڑا کیا۔ عین اس اچانک افتاد پر وہ بوکھلا گئی تھی اور سامنے ہی نظر بپرے شیر پر پڑی جس کی سبز مائل آنکھوں میں سرخی اتری ہوئی تھی۔ روتی ہوئی آنکھیں ان انگارہ آنکھوں سے ٹکرائیں جن میں نفرت اور بے انتہا غصہ بھرا ہوا تھا۔ فارس نے اسے کھینچ کر جنونی انداز میں خود سے لگایا تو وہ تڑپ کر ہی رہ گئی۔ دل کی دھڑکن اچانک بڑھ گئی۔ کتنا پیار کرتی ہو مجھ سے؟ ہاں، جنونی انداز میں کہتا اس نے اس کے گال پر ہاتھ پھیرا۔ عین تڑپ ہی تو گئی تھی اس سے۔ لب بھینچے آنسو روکے وہ ہچکیوں سے روئے جا رہی تھی۔ اپنی محبت کو پانا چاہتی ہو نا تم، لیکن پہلے اس محبت کا اظہار تو کرو، میں بھی تو دیکھوں محبت کی دیوانگی تمہاری۔ فارس نے اس کے نازک وجود کو خود مزید قریب کرتے ہوئے، اپنے غصے کی شدت کو ضبط کرتے ہوئے سخت لہجے میں کہا۔ اپنی انگلیاں اس کی نازک کمر میں سختی سے پیوست کی اور اتنا قریب کیا کہ ناک کے ساتھ ناک رب کی۔ عین نے آنکھیں سختی سے میچ لیں۔ اس کا پورا وجود زلزلوں کی زد میں تھا۔ وہ فارس کے سہارے ہی کھڑی تھی۔ اگر وہ اسے چھوڑتا تو وہ زمیں بوس ہو جاتی۔ کیا ہوا؟ اتنا ڈرامہ کیوں کر رہی ہو؟ اب تمہاری خواہش ہی تو پوری کر رہا ہوں سویٹ ہارٹ۔ اب کی بار فارس نے میٹھے الفاظ میں سخت طنز کیا تھا۔ عین کی آنکھیں جھٹ سے کھلی اور حیرانگی سے فارس کو دیکھا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، اور اس کے غصے سے بپھرے چہرے کی طرف دیکھا۔ اور وہ ایک لمحہ جس میں عین نے فارس پہ حیرانگی سے نظریں جمائیں وہ اس لمحے میں قید ہوا۔ وہ ایک لمحہ اسے تسخیر کر گیا۔ وہ ایک لمحہ اس کے لیے جان لیوا ثابت ہوا اور وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ لیکن صرف ایک پل کے لیے ہوا تھا یہ سب۔ فارس نے زور سے عین کو پیچھے کی طرف دھکا دیا اور وہ دور زمین پر جا گری۔ عین نے گرتے ہوئے خود کو بازو کے سہارے چوٹ لگنے سے بچایا اور پلٹ کر ڈرتے ہوئے فارس کو دیکھا۔ نورالعین فراز شاہ، بہت جلد تمہیں اپنے سارے کرموں کا حساب دینا ہوگا۔ میں فارس شاہ نہیں بھولوں گا اور نہ ہی تمہیں بھولنے دوں گا، یاد رکھنا۔ انگلی اٹھاتا وارن کرتا ایک نظر اس کی پینٹنگ پر ڈالی اس نے اور غصے سے اٹھا کر اسے زمین پہ پٹک دیا۔ اس پینٹنگ پر اپنے جوتوں کی چھاپ چھوڑتا وہ عین کے سراسیمہ وجود کو دیکھتا وہاں سے چلا گیا اور عین کے لیے کئی ڈر اور سوال چھوڑ گیا۔ بمشکل اٹھ کر نیچے گری پینٹنگ کو اٹھایا جو ساری کی ساری خراب ہو چکی تھی۔ آنسو خود بخود گالوں پر بہہ نکلے۔ بہت ہی خاموشی سے اس نے پینٹنگ کو دیوار کے ساتھ لٹکایا۔ آنسو پونچھے گرنے کی وجہ سے کلائی دب کھا گئی تھی۔
कमर में भी उंगलियां धंसी हुई महसूस हो रही थीं उसकी अब तक, और उसकी तकलीफ को मज़ीद बढ़ा रही थी। अल्लाह जी, ये क्या बोल कर गए हैं? हमने क्या किया है? अल्लाह जी प्लीज़ हमारा इनसे कभी दोबारा सामना ना करवाना। बहुत बड़े डेवल हैं ये, उस अबरार शाह से भी बड़े डेवल। आंसू गालों पर बहे जा रहे थे और वो मासूम खुदा से दुआ गो थी। मैंने आपके साथ कहीं नहीं जाना, मैं नहीं जा रही कहीं भी। दुआ ने ज़यान को अपना आखिरी फैसला सुनाया था। तुम गलत कर रही हो। ज़यान ने लब भींचे। जानती हूँ, लेकिन नहीं जा सकती। दुआ ने सर झुका कर कहा। क्यों? माथे पर तेवरी चढ़ी थी उसके। वजह आप जानते हैं, इस वक्त घर वालों को ज़रूरत है हमारी। आप भी अभी मत जाएं। दुआ, हर चीज़ का एक वक्त होता है। अगर अभी ना गया तो जानती हो ना, पेपर्स नहीं देने देंगे। और तुम ये भी जानती हो कि तुम्हारा जाना भी ज़रूरी है। अभी न्यू एडमिशन लिया है तुमने, और अभी से ऑफ। ज़यान का मूड बहुत ख़राब था। यूनिवर्सिटी से नोटिस आया था और उसे अब शहर जाना था। वो दुआ को भी साथ लेकर जाना चाहता था, लेकिन वो राज़ी ही नहीं हो रही थी जाने के लिए। प्लीज़ फिर आप चले जाएं। ज़यान, मेरा मुश्किल है। दुआ ने भी अफसुर्दगी से कहा। यू आर इम्पॉसिबल दुआ। ज़यान गुस्से से कहता वहाँ से जाने लगा कि दुआ ने उसका हाथ पकड़ कर रोका। ज़यान ने उसका हाथ अपने हाथ पर देखा तो गर्दन मोड़ी। क्या कुछ नहीं था उसकी आंखों में? क्या कुछ नहीं था उसकी आंखों में? ज़यान ने गहरा सांस खारिज किया, क्योंकि वो उसे अजीज़ भी बहुत थी। वापस पलट कर उसके पास आया। उसकी आंखें झिलमिल बरसने वाली थीं। अब ये बिन बादल के बरसात क्यों? करीब होते उसने प्यार से नर्म लहजे में पूछा। आपको पता है? नज़रें उठाती झुकाती वो ज़यान का दिल धड़का गई। अच्छा, अब रोना नहीं, मैं ही चला जाता हूँ, बट प्रॉमिस मी कि तुम जल्दी ही मुझे ज्वाइन करोगी आकर। ज़यान ने मुस्कुरा कर कहा तो वो पुरसकून होती मुस्कुराई। आज कितने दिनों बाद वो दोनों मुस्कुराए थे। वो भयानक, वो भी एक दूसरे के लिए, वरना अफान के जाने के बाद हवेली में सभी मुस्कुराना भूल चुके थे। आपकी कलाई पर क्या हुआ? वो जो मरहम लगा रही थी, दुआ के आने पर चौंकी। कुछ नहीं, बस गिर गई थी। नजरें चुराते उसने कहा। ओहो, देख के चलना चाहिए था ना। लाए मैं लगा दूं। दुआ ने कहते ही खुद ही ट्यूब पकड़कर उसके हाथ पर लगाना शुरू कर दी। ऐन के जहन से अभी भी फारिस नहीं निकल रहा था, और ना ही उसकी बातें। अपना ख्याल रखा करें आपी, बहुत प्यार से कहा गया। ऐन उठकर खिड़की के पास आ गई। चांद पूरी आबोताब से चमक रहा था और ऐन का दिल बस एक ही ताल पर बेतरह से धड़क रहा था। कितनी दुआएं मांगी थी कि उस शख्स से कभी सामना ना हो। वो जानती थी वो शख्स उससे बचपन से नफरत करता है, और आज तो न जाने क्यों इतना गुस्सा। क्या हुआ है? हम तो उसके सामने भी नहीं आते, फिर भी ये डेवल है। अबरार शाह छोटा डेवल और ये बड़ा डेवल। मुंह बनाकर वो वापस अंदर आई, जबकि टेरेस पर खड़े फारिस ने उसका भरपूर नज़रों से जायज़ा लिया था, और उसके वापस अंदर जाने पर वो भी अंदर आ गया। कुछ लोगों के सिर्फ चेहरे मासूम होते हैं, अंदर से वो उतने ही कीना परवर और गिरे हुए होते हैं। और नूरुलैन फराज शाह, तुम्हारा मकरूज चेहरा तो सबके सामने लाना ही पड़ेगा, और वो बहुत जल्द वक्त आएगा। दिल ही दिल में फारिस ने पक्का इरादा किया, लेकिन अभी उसे अमेरिका जाना था, अपना बिजनेस वाइंड अप करना था और फिर हमेशा के लिए वापस आना था। अलमास बेगम ने दिल पर पत्थर रखकर उसे भेज दिया, लेकिन उसने वादा किया कि वापस जरूर आएगा वो। तो भाभी ने इनकार कर दिया? कबीर शाह ने सोचते हुए दुर्दाना बेगम से पूछा। तो और क्या कह रही हूँ मैं? अब बताएं आगे क्या करना है। मतलब अभी भी आप सोचेंगे? अबरार बिना दस्तक के अंदर दाखिल हुआ। उसने भी सारी बात सुन ली थी। अबरार रूम में आने से पहले कबीर शाह ने टोकना चाहा। बाबा जान, आप जानते हैं सब, ऐनी मेरे लिए क्या है। आप फिर भी। अबरार शाह के लिए खुद पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था। वो सिर्फ और सिर्फ आपकी जिद है और कुछ नहीं, बस। गुस्से से उठे थे वो। अच्छा, तो आपके लिए क्या है ये सब, ये जो आप कर रहे हैं? अबरार ने भी तीखे अंदाज में पूछा। वो सब चीज़ों से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता था, सिवाय नूरुलैन के। तुम मेरे बेटे होकर मुझे ये सब कुछ कह रहे हो? कबीर शाह गुस्से से आगे बढ़े। अल्लाह की पनाह, आप दोनों बाप बेटा क्यों लड़ने लगे? अब बजाय हल निकालने के आपस में उलझ रहे हैं। मैं करता हूँ कुछ, लेकिन अपने बेटे को समझा लो कि खुद पर कंट्रोल करे, वरना सबकी एक कराई पर पानी फेर देगा ये। गुस्सा जब्त करते हुए वो कमरे से बाहर निकल गए। अम्मी देख रही हैं आप, वादा किया था आपने, और बाबा ने भी। अबरार नरोठेपन से बोला। बेटा, आपके बाबा ने कहा है ना, तो पूरा करेंगे वो वादा, बस आप खुद पर काबू रखो। दुर्दाना बेगम ने समझाया तो वो लब भींच कर रह गया।
कैसे दिन गुजरे पता ही ना चला। आज अफान की दुआ हुई थी और गरीबों में खाना तकसीम किया गया। तकरीबन 1 माह से भी ऊपर हो गया था अफान की जुदाई को, लेकिन यूं लगता था कि कल की बात हो। इस दौरान फारिस यहाँ नहीं था, वो अमेरिका ही था और जल्द ही लौटना था उसने। जायान भी शहर जा चुका था। दुआ ने भी ज्वाइन करने का सोचा, लेकिन फिलहाल जा नहीं पाई। ऐसा कैसे हो सकता है? आपने भाईजान से बात करनी थी ना। हम कैसे दे दें अपनी फूलों जैसी बेटी अबरार को? जब से मारिया शाह को पता चला था कि फराज शाह और दिलावर शाह की ख्वाहिश है ऐन का रिश्ता अबरार से कर रहे हैं, तब से वो पेचोताप खा रही थी। मैं क्या बोलूं? कबीर भाई ने बड़े भाई से बात की और नहीं जानता कि क्या कहकर राजी किया। बड़े भाई ने तो मुझे बस अपना फैसला सुना दिया है। मैं उन्हें इनकार नहीं कर सकता, मर के भी नहीं। फराज शाह मजबूर थे भाई की मोहब्बत में। तो आप अपनी बेटी को कुर्बान कर देंगे? मारिया शाह की आंखें भीग गई थी। बड़े भाई हैं वो हमारी औलाद का बुरा नहीं सोचेंगे। आप ऐन बेटा से बात कर लें, आज शाम को सादगी से निकाह होगा। मजीद बात करके उन्होंने मारिया शाह के दिल पर छुरियां ही चला दी थी। क्या इतनी जल्दी? आखिर क्यों? 2 दिन हुए अफान की दुआ को और निकाह अब सादगी से होगा जो भी होगा, और ये बड़े भाई की ही ख्वाहिश है। फराज शाह ने फौरन जवाब दिया तो वो थके हुए अंदाज में बैठती चली गई। क्या क्या ना सोचा था उन्होंने, कितने अरमान थे उनके ऐन की शादी को लेकर। अब यूं अबरार के हवाले बेटी करना उनका दिल नहीं मान रहा था। इस तरह परेशान ना हो, अल्लाह बेहतर करेगा सब। फराज शाह ने मारिया शाह को परेशान देखा तो उन्हें तसल्ली दी। ऐन से कैसे बात करूं मैं? वो नहीं मानेगी, जेरे लब कहा। क्यों? माथे पर तेवरी चढ़ी थी। मारिया शाह ने अजीब नज़रों से उन्हें देखा। आप कह दें उन्हें कोई बदमज़गी ना हो यहाँ। बड़े भाई का हुक्म सर आंखों पर होना चाहिए। फराज शाह कहते हुए उठकर बाहर निकल गए और मारिया शाह ऐन के कमरे की जानिब चल पड़ी। ऐन से बात करना भी अब एक बहुत मुश्किल मरहला था। बेटा बस करो रोना, यह आपके बाबा का फैसला है। काफ़ी देर से बैठी वो ऐन को समझा रही थी। दुआ तो वॉकआउट ही कर गई थी, वो बिल्कुल भी राजी नहीं थी। छत पर आकर उसने जायान को कॉल मिलाई और सारी बात उसके गोश गुजार कर दी। वो भी सख्त परेशान हुआ था और खानपुर आने का बोलकर फ़ोन बंद कर दिया। अब बस दुआ को जायान के आने तक सब संभालना था, कुछ भी करके। वो नीचे आई तो निकाह के लिए ऐन ने रजामंदी दे दी थी। ये सुनकर दुआ को मजीद गुस्सा आया, लेकिन खामोश रही और मैसेज के जरिए जायान से राब्ता रखा। यकीन नहीं आ रहा कि ऐन मेरी हो जाएगी। सच बहुत खुश हूँ मैं। अबरार ने माँ से कहा तो वो सदके वारी गई थी बेटे के। अम्मी मैं क्या कहता हूँ, रुखसती भी आज ही करवा लें। अरे बस कर दो भाई, ये ना कि अगले लड़की का निकाह करने से इनकार कर दें। अब फारिया ने हंसी मजाक में कहा, लेकिन अबरार को उस पर भी सख्त गुस्सा आया। अपना मुंह लेकर यहाँ से दफा हो जाओ फौरन। दांत पीसते उसने कहा तो फारिया डर के मारे वहां से फौरन बाहर भाग गई। अबरार बेटा उदास मत हो, बहन है, ऐसे ही मजाक में कहा। आप तैयारी करें दुल्हा बनने की। दुर्दाना ने खुशी से कहा तो अबरार के चेहरे पर दोबारा मुस्कान फैली। क्या हो रहा है ये सब? ये मौलवी साहब अंदर क्यों गए हैं? फारिस की अचानक आमद पर गेट पर खड़े गेट कीपर से पूछा उसने। अरे फारिस बेटा, आप यूं अचानक आए? अंदर आए, बड़ी बीबी बहुत खुश होंगी आपको देखकर। जलील अंकल, आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया, फारिस ने दोबारा पूछा। उसे कुछ गलत होने का एहसास हो रहा था। बेटा आज नूरुल ऐन बेटी का निकाह है तो। फारिस ने पूरी बात न सुनी और अंदर की जानिब बढ़ा। सामने हॉल में सभी इकट्ठे हुए थे। कबीर शाह की फैमिली, फराज शाह की, और फारिस को अपने बाबा और माँ को उन सब में देखकर ज्यादा दुख हुआ था। ये सब क्या है? फारिस ने ऊंची आवाज में कहा तो सब मुतवज्जो हुए। अलमास बेगम तो उसे देखकर जी उठी थी, फौरन पास आकर उसे प्यार किया। मेरी जान। अलमास बेगम फारिस के सीने से लगी। फारिस ने भी माँ को अपनी बाहों में भर लिया था। वही तो उसकी सुकून, उसकी जन्नत थी। अम्मा ये सब क्या है? अलमास शाह ने ही पूछ लिया, जबकि बाकी खामोश ही रहे। ऐन का निकाह है बेटा अबरार से। किसने किया ये फैसला? फारिस का खुद पर से आपा खोने लगा था। फारिस बेटा, आपको कोई एतराज है क्या? दिलावर शाह की छठी हिस्स ने उन्हें खबरदार किया था। नहीं, निकाह से कोई मसला नहीं, लेकिन नूरुल ऐन का निकाह मुझसे होगा, फारिस शाह से। हॉल में फारिस की आवाज गूंजी तो सभी एक लम्हे को चुप हुए। फारिस बेटा आप। फराज शाह ने फारिस के करीब आते उससे कुछ कहना चाहा, लेकिन अल्फाज ने साथ ही ना दिया। क्या आप मुझ पर भरोसा नहीं करते?
بہت مان سے پوچھا تھا اس نے۔ فراز شاہ کی آنکھیں بھیگ گئی۔ انہوں نے عفان اور فارس کے بیچ کبھی کوئی فرق نہیں کیا تھا۔ فراز شاہ نے فارس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے اپنے ساتھ ہونے کا یقین دلایا۔ جہاں الماس بیگم خوش ہوئی، وہیں کبیر شاہ اور اس کی فیملی آگ بگولا ہوئی۔ ایسا کیسے ممکن ہے؟ عین کی بات ابرار سے طے ہو چکی ہے، دردانہ بیگم نے تیز لہجے میں کہا تھا۔ فارس نے ایک گھوری سے انہیں نوازا اور اپنے باپ کی طرف قدم بڑھائے۔ بابا جان، میں نورالعین سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، آج، ابھی، اسی وقت۔ دھیمے لیکن مضبوط لہجے میں کہتا وہ دلاور شاہ کو عفان سے بہت الگ لگا۔ وہ تو سر جھکا کر فرما برداری سے بات کرنے والا بیٹا تھا، لیکن فارس سر اٹھا کر اپنا فیصلہ خود کرنے والا بیٹا تھا ان کا۔ انہوں نے ایک جنون دیکھا تھا فارس کی آنکھوں میں۔ وہ جنون کیسا تھا وہ سمجھ نہیں پائے، لیکن انہیں فارس کے فیصلے سے خوشی ہوئی تھی، کیونکہ وہ بھی تو یہی چاہتے تھے۔ لیکن فارس پر اپنا فیصلہ وہ تھوپنا نہیں چاہتے تھے، اس لیے خاموش تھے، اور کبیر شاہ کے پاس ان کی بات ماننے کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ نورالعین فراز شاہ ولد فراز اکبر شاہ، آپ کا نکاح فارس شاہ ولد دلاور شاہ کے ساتھ 10 لاکھ روپے سکہ رائج الوقت طے کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ وہ جو گھونگھٹ نکالے بیٹھی تھی اور اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی، نکاح کے وقت لیے گئے نام پر چونکی۔ سمجھ ہی نہ آیا کہ کیا بولے۔ مولوی صاحب نے پھر سے بات دہرائی۔ عین اس بار بھی نہیں بولی۔ عین بیٹا، مولوی صاحب کو جواب دو۔ ماریا شاہ نے خوشی میں کہا تو وہ گھونگھٹ کی آڑ سے ماں کے چہرے پر خوشی اور اطمینان دیکھتے ہاں بول گئی۔ مولوی صاحب قبول و ایجاب کے بعد باہر آ گئے۔ فارس سے بھی نکاح کے مراحل طے کرتے اب وہ دعا کر رہے تھے۔ سب وہیں موجود تھے سوائے ابرار کے، وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ دردانہ بھی واک آؤٹ کرنا چاہ رہی تھی، لیکن کبیر شاہ کی گھوری پر خاموشی سے نکاح میں شامل تو ہو گئیں، لیکن دل میں مزید بغض بھر گیا تھا۔ مبارک ہو سب کو، نکاح مکمل ہوا، مولوی صاحب نے کہا تو الماس بیگم نے خوشی سے آگے بڑھ کر اپنے بیٹے کو گلے لگایا۔ عین کو دعا باہر لے آئی، وہ بھی بہت خوش تھی۔ فارس عین کے لیے پرفیکٹ تھا، ایسا وہ سوچتی تھی، لیکن عین کیا سوچتی تھی کسی کو پتہ نہیں تھا۔ فارس اور عین کو ایک ساتھ بٹھایا گیا، صدقہ اتارا گیا اور دعائیں دی گئیں۔ کسی بھی رشتہ دار یا محلے میں سے کسی کو نہیں بلایا گیا تھا، بس گھر کے ہی افراد تھے۔ زیان جس نے آتے ہی یہ کایا پلٹ دیکھی تو بے انتہا خوش ہوا۔ عین اسے بھی عزیز تھی اور فارس کا یہ فیصلہ اسے بہت خوش کر گیا تھا۔ اس نے آتے ہی رونق لگا دی اور ان لمحوں کو تصویروں میں قید کرنے لگا۔ غرض سبھی خوش تھے سوائے کبیر شاہ کی فیملی کے۔ ان کے سارے کیے کرائے پر پانی جو پھر گیا تھا۔ دردانہ بھی وہاں سے جا چکی تھی۔ کبیر شاہ نے جلے دل سے انہیں دعا دی اور باہر نکل گئے۔ آج تاریخ نے پھر خود کو دہرایا تھا، جیسے انہیں یہ احساس دلایا گیا تھا کہ خاندان کی بیٹی ان کو نہیں دی گئی تھی۔ آج ان کے بیٹے کو بھی عین نکاح کے وقت ٹھکرا دیا گیا، اور کسی کو تو اس بات سے فرق بھی نہ پڑا، کیونکہ وہ اس خاندان کے تھے ہی کہاں کہ کوئی ان کے یا ان کے بچوں کے بارے میں سوچتا۔ دل پر پتھر رکھ کر وہ ڈیرے کی طرف چلے گئے جہاں ابرار شاہ غصے سے گیا تھا۔ انہیں اپنے بیٹے کو بھی تو سنبھالنا تھا وہاں۔ دل تو چاہتا ہے کہ ابھی اپنی عین کو رخصت کر کے لے جاؤں، لیکن ایسے نہیں، بہت دھوم دھام سے لے کر جائیں گے ہم اپنی عین کو۔ عین کو خود سے لگاتے الماس بیگم رو دی۔ ہر موڑ پر ہی وہ یاد آئے جا رہا تھا۔ اب ماں آنسو نہیں۔ فارس نے ماں کو سینے سے لگایا اور ان کا ماتھا چوما تو وہ فارس کے ساتھ لگی نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ آج فارس ہمیشہ کے لیے واپس لوٹا تھا اپنی ماں کے لیے اور بھائی کی موت کا بدلہ لینے کے لیے۔ عین کو واپس اس کے روم میں پہنچا دیا گیا تھا۔ وہ ہونکوں کی طرح بیٹھی خود کو دیکھ رہی تھی۔ قسمت نے کیسا پلٹا کھایا تھا۔ عفان کے ساتھ ہونے والی شادی اس کی موت پر ختم ہو گئی، اور پھر ابرار شاہ سے اچانک نکاح کا پتہ چلا۔ جی میں آیا کہ زہر کھا لے، لیکن ماں باپ کا خیال زیادہ تھا اور وہ ڈر پوک تو شروع سے ہی تھی۔ اس نے خاموشی سے قسمت کا لکھا قبول کر لیا تھا۔ پھر عین وقت پر فارس سے نکاح۔ نورالعین کی دل کی دھڑکنوں میں ہلچل مچا گیا تھا، اور ایسا کیوں تھا وہ نہیں سمجھ پا رہی تھی، لیکن جو بھی تھا دل پریشان نہیں تھا۔ ایک عجیب سی سرشاری تھی، وجہ نہیں جان پا رہی تھی وہ، لیکن اگلے ہی لمحے دل میں پھر سے ایک ٹیس سی اٹھی تھی۔ فان آنکھیں بھیگ گئیں۔ قسمت کے کھیل بھی نرالے ہیں۔ انسان زمین پہ جوڑ بناتا رہتا ہے، لیکن یہ بھول جاتا ہے کہ کہاں اصل جوڑی۔ اصل جوڑیاں تو اللہ بناتا ہے، سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے۔
किस तरह बल पे बल देकर किस्मत ने फारिस और नूरुलैन को एक दूसरे से जोड़ा था, ये सब अल्लाह ही की करनी थी। आज अलमास बेगम भी खुश थी कि उनके मरहूम बेटे की पसंद किसी और के घर नहीं, उन्हीं के घर लौट कर आई थी। वो नूरुलैन को लेकर बहुत हसास थी और जब अबरार का रिश्ता रखा गया तो एक लम्हे को उनका दिल चाहा कि अफ़ान वापस लौट आए या फारिसैन को अपना ले। कुछ घड़ियां कबूलियत की होती हैं और सच्चे दिल से मांगी दुआएं कबूल हो ही जाती हैं। उनकी भी दुआ कबूल हो गई। उन्होंने शुक्राने के नफल अदा किए। सलाम फेरा तो फारिस सामने ही नजर आया, जो सर झुकाए सोफे पर बैठा माँ का इंतज़ार कर रहा था। अलमास बेगम उठती उसके पास आई, उस पे दुआ मांगते हुए फूंक मारी तो वो चौंका। अलमास बेगम उसके पास ही बैठ गई तो फारिस नीचे कारपेट पर उनके कदमों में जा बैठा। अम्मा, आप खफा तो नहीं है ना? माँ के हाथ थामते हुए प्यार भरी नज़रों से देखते उसने पूछा था। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अलमास बेगम ने उसके चेहरे से प्यार से हाथ फेरा, जबकि दूसरे हाथ में तस्बीह थी। फारिस ने सर माँ की गोद में रख लिया। अम्मा, फ़ान की बहुत याद आ रही है आज। आंखें बंद किए उसकी आंखें भी नम हुई थी। बेटा, अब तो वो यादों में ही रह गया है, उसके लिए दुआ कर दिया करो जब भी याद आए। फारिस के बालों में प्यार से हाथ चलाते उन्होंने बहुत धीमे लहजे में कहा, अम्मा, फ़ान को क्या कोई दुख था, कोई परेशानी थी जो उसने हम में से किसी के साथ भी कोई बात नहीं की? हम में से किसी के बारे में कुछ नहीं सोचा और इतना बड़ा कदम उठा लिया। वो सवाल जो इतने अरसे से परेशान कर रहा था, माँ के आगे कर ही दिया आज उसने। बेटा, दिलों की बातें तो रब ही जानता है। कभी भी कुछ भी नहीं कहा उसने ऐसा कि उसे कोई परेशानी है। सोचते हुए उन्होंने कहा, और सबसे ज़्यादा तो वो ऐन के ही करीब था। अलमास बेगम की बात पर फारिस ने लब भींचे थे। उससे तो हिसाब बेबाक करने ही थे उसने, लेकिन वो फ़िलहाल इस ख़त के बारे में किसी से पूछ भी तो नहीं सकता था। अम्मा, आप आराम करें। माथे पर बोसा देते वो उठा था। फारिस, मेरे बेटे ऐन को अपनाने का फ़ैसला आपका अपना था, इसलिए मैं उम्मीद करती हूँ कि आप उसे आखिरी सांस तक निभाएंगे और कभी हमें शर्मिंदा नहीं करेंगे। अलमास बेगम के अल्फाज पर फारिस का दिल बहुत ज़ोर से धड़का। वो माँ से कोई ऐसा वादा नहीं कर सकता था जो बाद में वो पूरा ना कर सके। इंशाल्लाह अम्मा। नज़रें चुराता वो सर झुकाकर बाहर निकल गया। अलमास बेगम को उसका नज़रें चुराना खटका था। बस कर जाओ अबरार, और कितना पियोगे? कबीर शाह ने गुस्से और परेशानी के मिले जुले तासुरात से कहा। नहीं बाबा, आपने अपना वादा तोड़ दिया। नहीं बाबा, आपने अपना वादा तोड़ दिया। वो ऐन को छीन कर ले गया मुझसे। वो मेरी थी, सिर्फ अबरार की। आपने कुछ नहीं किया। वो गलीज महलूल अपने अंदर उतारते बेबसी और गुस्से से बोला था। संभालो खुद को अबरार, अगर वक्त आज उनके हाथ में है तो कल हमारे हाथ में भी होगा। आज सिर्फ निकाह हुआ है, रुखसती नहीं। तुम छोड़ो उसे, घर चलो। कबीर शाह ने उसे थामा तो बोतल दूर की उससे लेकर, वही तो उनकी कुल कुंजी था, उनका वारिस। मुझे अकेला छोड़ दे बाबा, मैं अकेला रहना चाहता हूँ। वो दर्द से चूर ज़मीन पर बैठते हुए बोला। दोनों बाप बेटा डेरे पर थे। कबीर शाह भी उसके साथ बैठ गए। वो अपने बेटे को अकेला कैसे छोड़ सकते थे? बाबा, वो मेरी थी। वो फिर से कहते रो दिया। बस करो अबरार, अब भी वो आप ही की है। वादा है मेरा ये आपसे, उसे आपके कदमों में लाकर बिठाऊंगा मैं, और जो चाहे कर लेना, नहीं रोकूंगा। लेकिन खुद को संभालो मेरी जान। कबीर शाह रंजीदा हुए। आप सच कह रहे हैं ना? उम्मीद से पूछा था उसने। बेटा, बरसों पहले जो मेरे साथ हुआ वो मैं आपके साथ नहीं होने दूंगा, कभी नहीं होने दूंगा। ये वादा है मेरा। पूरे यकीन से कहा तो अबरार बाप के गले लग गया था। अब क्या ख्याल है, अभी भी यहीं रुकना है या चलना है? जायान ने सुबह नाश्ते के बाद दुआ से पूछा तो वो मुस्कुरा दी। वो ऐन के लिए बहुत खुश और मुतमईन थी। अब वो रिलैक्स होकर शहर जाकर पढ़ सकती थी। सोचते हैं जायान शाह, झूला लेते वो इतरा कर बोली। कल हम जा रहे हैं, समझी? जायान ने वार्न किया। आप अभी से हम पर हुक्म चला रहे हैं? इट्स नॉट फेयर। मुंह बनाते उसने झूला रोक कर कहा था। ये तुम भी ऐन भाभी की तरह हम का सीगा यूज करने लगी अब तुम? हाँ, जायान ने मुस्कुरा कर कहा तो वो फिर से झूला लेने लगी। आखिर बहन है हम उनकी, असर तो होगा ना। एक अदा से कहा गया। दुआ, तुम्हें अंदर मारिया आंटी ढूंढ रही हैं। फारिया से जयान का दुआ के साथ क्लोज होना बर्दाश्त ना हुआ तो दूर से देखती उनके पास चली आई। अच्छा, क्या कह रही थी वो? दुआ ने हैरत और मसनूई अंदाज में पूछा। यार, जाके देख लो, मुझे क्या पता। फारिया ने मुंह बनाया।
دیکھتی ہوں، اندر چلیں؟ فاریہ سے کہتی وہ زایان کی طرف مڑ کر بولی تو وہ مسکراتا ہوا اس کے ساتھ اندر کی جانب قدم بڑھا چکا۔ اوف، کتنی گھنی میسنی ہے، ساتھ لے گئی ہے اسے، لیکن کب تک؟ ایک دن تو آنا ہے، میرے ہی پاس آنا ہے نا اس نے۔ فاریہ شیطانی دماغ سے سوچتی مسکراتی جھولے پر بیٹھی جو جگہ دعا خالی چھوڑ کر گئی تھی۔ نکاح سے کچھ نہیں ہوتا، نکاح کے بعد طلاق بھی ہوتی ہے، اور وہ بہت جلد ہو جائے گی تم دونوں کی۔ آج کا بھی سارا دن گزر گیا، لیکن عین کل کے نکاح کے بعد روم میں ہی تھی، وہ باہر نہیں آئی۔ رات کا کھانا بھی روم میں کھایا۔ دعا اپنا بیگ پیک کر رہی تھی۔ پھر تم نے جانے کا ارادہ کر لیا؟ عین نے پریشانی سے اپنی سریلی آواز کے سر بکھیرے۔ یس مائی لیڈی، دعا نے مسکراتے ہوئے بیگ کی زپ بند کرتے ہوئے کہا۔ کتنے دن تک رہو گی وہاں؟ ایک اور سوال آیا۔ خود عین نے BA کے بعد سے پڑھائی کو خیر بات کر دیا تھا، اس کی اتنی ہمت ہی کہاں تھی کہ وہ گھر سے دور جا سکے۔ یہ تو نہیں پتا، لیکن ویکنڈ پر آ جایا کروں گی، فکر نہ کریں۔ دعا نے اس کی ڈھارس بندھائی۔ ویکنڈ؟ عین نے منہ بنایا۔ دعا کو اپنی معصوم بہن بہت عزیز تھی۔ اس کی معصومیت ہی اس کی سب سے بڑی خوبی تھی، جو اس کی خوبصورتی کو اور بڑھاتی تھی۔ اچھا اب اداس نہ ہو اور باہر روم سے نکلا کریں۔ نکاح کا مطلب یہ نہیں کہ اندر چھپ کر بیٹھ جاؤ۔ بستر پر لیٹتے دعا نے عین سے کہا۔ نہ بابا نہ، میں یہیں ٹھیک ہوں۔ وہ ڈیول، کہتے کہتے عین کی زبان کو بریک لگی۔ کیا؟ کس کی بات کر رہی ہیں؟ دعا نے ٹھیک سے نہ سنا، وہ نیند میں تھی۔ کوئی نہیں، تم سو جاؤ، صبح جلدی اٹھنا ہوگا۔ عین نے بات کو پلٹا تو وہ مسکراتی آنکھیں موند گئی۔ عین کافی دیر یوں ہی بیٹھی پریشان سوچتی رہی کہ دعا کے جانے کے بعد وہ کیا کرے گی۔ سوچتے سوچتے کب اس کی آنکھ لگی پتہ ہی نہ چلا۔ رات کا جانے کون سا پہر تھا کہ یکدم آنکھ کھلی، حلق میں کانٹے سے چبھے۔ سائڈ ٹیبل سے جگ اٹھایا تو خالی تھا۔ منہ بنایا۔ دعا نے پانی نہیں رکھا۔ ہائے اللہ، اب ہم کیا کریں؟ کچھ دیر سوچتی رہی۔ دعا کو دیکھا وہ مکمل نیند کی آغوش میں تھی، پھر ہمت کر کے خود ہی اٹھی۔ دبے ننگے پاؤں دھیرے سے قدم باہر رکھا اور ادھر ادھر دیکھتے کچن کا رخ کیا۔ دھیمی روشنی کی لائٹس آن تھی۔ جگ میں پانی بھرا اور واپس مڑتے نظر سامنے کھڑے ڈیول پر جا پڑی۔ ہاتھ میں پکڑا جگ لرز اٹھا، سانس لینا دوبھر ہوا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا عین کے بالکل سامنے اس کے مدِ مقابل آ کھڑا ہوا تھا۔ عین کی آنکھوں میں بے تحاشا خوف رقم ہونے لگا۔ کیسے تم کسی اور کی ہو سکتی ہو؟ تمہارا یہ روپ، یہ آنکھیں، یہ گال، یہ رخسار، تمہارے یہ ہاتھ۔ کہتے ساتھ ہی اس نے اس کے ہاتھ تھامے تھے۔ عین کا پورا جسم ٹھنڈا پڑ گیا۔ اس سب پر میرا حق ہے، صرف میرا، صرف اور صرف ابرار شاہ کا۔ وہ جنونی کیفیت میں بول رہا تھا، وہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھا۔ جگ عین کے ہاتھ سے چھناکے سے گرا اور ٹوٹ گیا۔ ابرار شاہ کی گرفت ڈھیلی پڑتے دیکھ وہ ہاتھ چھڑاتی، ابرار کو دھکا دیتی دروازے کی جانب بھاگی۔ کانچ اس کے پاؤں میں چبھا لیکن کوئی پرواہ نہ کی اس نے، اور دروازے سے اندر آتے شخص سے بری طرح ٹکرائی اور اس کے سینے سے جا لگی۔ ایک پل کو اپنی ہرنی آنکھیں، جن میں خوف و ڈر کنڈلی مارے بیٹھا تھا، سامنے والے کی گرین آنکھوں میں ٹکا دی۔ اور وہ جو ابرار کو رات کے اس پہر گھر میں آتا دیکھ پوچھ گچھ کرنے آیا تھا، کچن میں کچھ ٹوٹنے کی آواز پر ادھر آ نکلا اور سامنے کا منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ ابرار شاہ ابھی بھی نشے میں ہی جھول رہا تھا، جبکہ عین فارس کی شرٹ کو مضبوطی سے تھامے اس کے سینے سے لگی لرز رہی تھی۔ وہ آنکھوں میں خوف و ہراس لیے اس کی شرٹ کو مضبوطی سے تھامے کھڑی تھی، جبکہ فارس کی نظریں سامنے کھڑے نشے میں دھت ابرار پر مرکوز تھیں۔ اسے ساری صورتحال سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی۔ ابرار دھیرے دھیرے چلتا ان کے پاس آیا۔ جان، کیوں بھاگ رہی ہو مجھ سے دور؟ آنا تو تمہیں ایک دن میرے ہی پاس ہے۔ چٹاخ! ابھی وہ بات مکمل کرتا کہ فارس کا غصے میں اس پر ہاتھ اٹھا۔ اس کو لگے تھپڑ نے اسے ہوش کی دنیا میں لا دھکیلا اور منہ پر ہاتھ رکھے وہ حیران ہوتا فارس کو دیکھنے لگا۔ فارس کی موجودگی کو تو نشے کی حالت میں بھی نہ بھلا پایا۔ ایک لفظ اگر اور منہ سے نکالا تو گتی سے زبان کھینچ لوں گا تمہاری۔ فارس بے انتہا غصے میں تھا، جبکہ عین کی پکڑ اس کی شرٹ پر اور مضبوط ہوئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔
یہ خود آتی ہے میرے پاس۔ نشے میں جھولتے ابرار نے اپنے آپ کو بے قصور ثابت کرنا چاہا۔ اس کی اس بات پر جہاں فارس کی نظریں اس پری پیکر چہرے پر اٹھیں، وہیں عین نے فارس کو دیکھتے نفی میں سر ہلایا۔ وہ بہت سخت ڈری ہوئی تھی، زبان نے تو ساتھ نہ دیا کہ اپنے لیے کچھ بول ہی سکتی۔ فارس نے ابرار کو ایک اور مکہ جڑ دیا۔ اب کی بار اس کے منہ سے خون نکلا اور وہ دانت پیستا فارس کو دیکھنے لگا۔ 1 منٹ میں دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ فارس نے غصہ ضبط کرتے ابرار کو وارن کیا تو وہ موقع غنیمت پاتے ہی وہاں سے نکل گیا۔ عین ابھی بھی ویسے ہی کھڑی تھی۔ فارس نے اس کے ہاتھوں سے اپنی شرٹ چھڑائی اور اس کے ہاتھوں کو زور سے جھٹکا کہ وہ پھر سے سہم گئی۔ کیا کرنے آئی تھی اس وقت رات کو یہاں پر؟ فارس کی لال انگارہ آنکھوں کو دیکھ کر اس کی رہی سہی ہمت بھی جواب دینے لگی۔ جواب دو۔ ایک بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا اس نے اسے۔ وہ سسکی اٹھی۔ پانی۔ مشکل سے حلق سے آواز برآمد ہوئی۔ فارس کی نظر ٹوٹے جگ پر پڑی تو لب بھینچے۔ 1 رات پانی نہ پیتی تو مر نہ جاتی۔ جاؤ روم میں واپس۔ فارس نے خود پر قابو پاتے ہوئے عین کو دروازے کی طرف دھکا دیا تو وہ لڑکھڑاتی ہوئی زمیں بوس ہوئی، لیکن پلٹ کر دیکھنے کی غلطی نہیں کی اس نے اور بمشکل اٹھتی دروازے کی جانب بڑھی۔ فارس جو کانچ اٹھا رہا تھا، اس کی نظر اس کے پاؤں پر گئی اور اس سے نکلتے خون پر جو پاؤں سے نکل کر بہہ رہا تھا۔ رکو! آواز دے کر بے اختیاری اس نے اسے روکا تھا۔ وہ وہیں رک گئی، دل تھامے ہاتھ کی پش سے اپنے گال پر آئے آنسو صاف کیے۔ فارس نے کانچ ڈسٹ بن میں ڈالا اور اس کی جانب بڑھا۔ یہاں بیٹھو۔ اب کی بار لہجہ تھوڑا نرم تھا۔ ایک لمحے کی دیر کیے بنا عین فوراً پاس رکھی چیئر پر بیٹھ گئی۔ فارس نے کچن کے 1-2 کبڈ کھول کر دیکھے تو فرسٹ ایڈ باکس مل گیا۔ وہ عین کے پاس آیا، گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کا پاؤں چیک کرنا چاہا جو لرزے جا رہا تھا۔ فارس نے محسوس کیا وہ مکمل لرز رہی تھی۔ کیا کہہ رہا تھا وہ؟ فارس نے کانچ دیکھتے اس کا دھیان بٹایا۔ وہ خاموش رہی تو دوبارہ نارمل انداز میں ہی پوچھا۔ فارس کا نرم لہجہ محسوس کرتے ہی عین نے ہمت کرتے منہ کھولا۔ وہ گندا ہے، گندی باتیں کرتا ہے۔ بچوں کی طرح روتے فارس سے شکایت لگانے لگی۔ کہتے ساتھ ہی اس نے زور سے اس کے پاؤں سے کانچ کو کھینچ کر باہر نکال دیا۔ عین کی سسکی خاموش فضا میں وہ بآسانی سن سکتا تھا۔ اس کے پاؤں سے خون کو صاف کرتا، بینڈیج لگاتا وہ عین کو بہت اپنا سا لگا تھا۔ آنسو خود بخود رک گئے۔ کچھ دیر پہلے والی کنڈیشن اب قدرے بہتر ہو گئی تھی۔ دن کو باہر نکلنا نہیں اور رات کو لڈیاں ڈال رہی ہیں محترمہ۔ زیر لب وہ بڑبڑایا۔ نہیں، ہم پانی پینے آئے تھے۔ عین نے اپنی صفائی دینا چاہی۔ فارس اٹھا اور اسے بھی ہاتھ تھام کر اٹھایا۔ آئندہ رات کو روم سے باہر نہ نکلنا، سمجھی؟ جاؤ اب۔ فارس واپس پہلے والے روب میں آ چکا تھا اور سخت لہجے میں بولا تھا۔ عین ایک نظر فارس پر ڈالے اسپات میں سر ہلاتی لڑکھڑاتی ہوئی باہر کی جانب بڑھی۔ اسے یوں تکلیف میں چلتا دیکھ کر فارس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ فوراً آگے بڑھ کر اسے اپنی باہوں میں اٹھایا اور بنا اس کی طرف دیکھے باہر نکل کر سیڑھیاں چڑھنے لگا، جبکہ عین بس اسے تکے جا رہی تھی۔ وہ فان کا عکس ہی تو تھا، لیکن وہ فان نہیں تھا، وہ فارس تھا۔ فارس شاہ، اکھڑ، مغرور، منمانی کرنے والا، حد درجے ضدی اور جنونی انسان، لیکن آج وہ عین کو بہت کیئرنگ لگا تھا۔ اس کے اتنے نزدیک، وہ اس کے دل کی جگہ پر ہاتھ رکھے، اس کے دل کی دھڑکن کو اپنے ساتھ دھڑکتا محسوس کر رہی تھی۔ اسے یہ سب ایک اچھوتا احساس لگ رہا تھا۔ اس کا جی چاہا کہ فارس اسے یوں ہی اٹھائے رکھے ہمیشہ۔ وہ معصوم اور اس کی خواہشیں بھی معصوم۔ فارس نے اسے روم کے باہر اتارا۔ وہ جانتا تھا کہ دعا اور وہ روم شیئر کرتی ہیں، اس لیے اس نے اندر جانا مناسب نہیں سمجھا۔ جاؤ اندر، حکم صادر ہوا اور وہ تشکر بھرے انداز میں فارس کو دیکھتی روم میں داخل ہوئی۔ فارس نیچے اترا، اس کی دماغ کی رگیں تن گئی تھی۔ وہ گندا ہے، گندی باتیں کرتا ہے، اسی ایک لائن کی باز گشت اس کے دماغ میں ہو رہی تھی۔ بنا کسی کی پرواہ کیے وہ ابرار کے روم میں آیا تھا۔ ابرار کی شومئی قسمت کہ اس نے دروازے کو لاک بھی نہ لگایا تھا۔ وہ شاور لے کر باتھ سے نکلا ہی تھا، ساتھ میں فارس کو بھی کوس رہا تھا کہ اچانک فارس کو روم میں آتے دیکھ ٹھٹکا تھا۔ فارس نے آتے اسے 2-4 مکے سیدھا منہ پر رسید کیے اور اسے لیے دوبارہ باتھ روم کی جانب بڑھا تھا۔ چھوڑو مجھے، وہ درد سے چلایا۔ فارس نے اسے گردن سے دبوچا اور شاور کے نیچے کھڑا کیے، شاور کھول دیا۔ دونوں ہی بھیگتے جا رہے تھے۔ ابرار کا تو مانو سانس اکھڑنے لگا، گلے پر دباؤ بڑھتا جا رہا تھا۔ اس نے ہاتھ پاؤں مارے، لیکن فارس کا غصہ تھا کہ کم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ پھر ایک جھٹکے سے اسے چھوڑتا دیوار کے ساتھ لگا گیا۔ وہ آج کے بعد میری نور کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو 1 سیکنڈ بھی نہیں لگاؤں گا تمہاری جان لینے میں، اور اس بات کا مجھے قطعی افسوس نہ ہوگا۔
शेर की तरह गुर्राते वो गुस्से से शावर बंद करते, उसे धक्का देते बाहर निकला, जबकि अबरार अपना उखड़ता सांस ही बहाल ना कर पा रहा था। दुआ और जयान सुबह सुबह निकले थे और इस्लामाबाद पहुंच गए थे। दुआ अभी भी सोच लो, फ्लैट है अपना और तुम हॉस्टल रुक रही हो। जयान शाह, हमें अच्छा लगता है खुद के लिए कुछ करना, प्लीज़ आप फिक्रमंद ना हो, वो एक अदा से कहती हमेशा की तरह जयान से अपनी बात मनवा लिया करती थी। अच्छा ठीक है, कोई भी मसला हो मुझे फ़ोन कर लेना, और हाँ, यूनिवर्सिटी के लिए मैं खुद पिक करूँगा और खुद ड्रॉप करूँगा, ओके। गाड़ी से दुआ का सामान निकालते वो उसे हिदायत दे रहा था। वो उसकी अपने लिए फ़िक्रमंदी को एंजॉय कर रही थी। हंस क्यों रही हो अब? ज़ायान ने बुरा मनाया था। आप बहुत वहमी हो गए हैं ज़ायान शाह, नज़दीक आकर वो बड़े प्यार से बोली थी। जो भी कह लो, लेकिन मैं बार बार बोल रहा हूँ अपना ख्याल रखना, वरना यहाँ से उठाकर ले जाना पड़ा तो ले जाऊँगा, और यकीनन आप ऐसा मौका आने नहीं देंगी। अब की बार ज़ायान भी मायनी खेजी से बोला तो वो हंस दी। ओके बॉस। दुआ ने सर पर हाथ रखते ओके का इशारा किया और अंदर की जानिब बढ़ गई। ऑफिस से कुछ पेपर्स फॉर्मेलिटी पूरी करता वो दुआ को अल्लाह हाफिज़ कहता बाहर निकला। गाड़ी में बैठता वो पुरसोच अंदाज में सर सीट के साथ लगा गया। सब समझते हैं मैं यूनिवर्सिटी पढ़ने आता हूँ, लेकिन कोई नहीं जानता कि मैं पढ़ने नहीं बल्कि सोचें आगे बढ़ती कि फ़ोन कॉल ने उसका ध्यान अपनी तरफ खींचा। फारिस, आप खुद पर काबू रखें, हमने बुलाया है ना कबीर शाह को, हम बात करते हैं। फारिस को बेइंतहा गुस्से में देखकर दिलावर शाह उसे पुरसकून करने की नाकाम कोशिश करने लगे, जबकि वो तो सारी रात कांटों पर गुजार कर आया था, बल्कि सुबह का इंतज़ार करता। ज़यान के जाने के बाद सीधा दिलावर शाह के पास आया और उन्हें रात वाली सारी कहानी बताई। उसका बस नहीं चल रहा था कि अबरार शाह का कत्ल कर दे। तभी कबीर शाह अंदर दाखिल हुए। जी भाई साहब, आपने बुलाया? कबीर शाह यहाँ आए, बैठे। आपसे अबरार शाह के बारे में बात करनी है, बहुत तहम्मुल लेकिन सख्त लहजे में कहा गया। जी बोलें। कबीर शाह को फारिस के देखने का अंदाज ही कुछ गड़बड़ का एहसास करा रहा था। रात को अबरार शाह नशे में धुत घर में दाखिल हुए। क्या ये बात आप जानते हैं? दिलावर शाह के पूछने पर 1 मिनट के लिए खामोशी छा गई। भाई साहब, गुस्ताखी माफ़, जो उसके साथ हुआ है उसके बाद अपना गम हल्का करने के लिए उसने वो गलीज़ महलूल अपने अंदर उतारा होगा, जो बहुत गलत किया उसने। लेकिन वो भी क्या करता, ऐन मौके पर उसकी होने वाली बीवी को कोई और ले उड़े तो? क्या मतलब है आपकी इस बात का? फारिस शाह, जो तहम्मुल का मुजाहिरा करते खामोश सुन रहा था, उनकी आखिरी बात पर बरहम हुआ। कोई से क्या मुराद है आपकी? फारिस बेटा, दिलावर शाह ने रोकना चाहा। कोई नहीं हूँ मैं, उंगली उठाते वार्न किया। आंखें उसकी लाल अंगारा हो रही थी। इस घर, इस जायदाद, इस हवेली का बड़ा बेटा हूँ, समझे आप? फारिस, दिलावर शाह की धीमी आवाज़ आई। कबीर शाह को तो जैसे सांप सूंघ गया। और एक बात मेरी कान खोलकर सुन ले, अगर इस घर में रहना है तो अपने बेटे को पट्टा डाल कर रखें, वरना मैंने आज तो लिहाज किया है, दोबारा नहीं करूँगा। शेर की तरह धाड़ते वो बोलकर बिना कुछ सुने वहाँ से जा चुका था। कबीर शाह अभी भी हैरत की मूरत बने खड़े थे। दिलावर शाह भी खामोशी से कबीर शाह को देखने लगे। आपका बेटा किस तरह से बात कर गया है, देखा आपने? कबीर शाह नम लहजे में बोले। कबीर, वो फारिस है, अफान नहीं। ये वो आतिश फिशां है कि यही दुआ करो कि वो कभी फटे ना, और अगर किसी की भी बहन या बेटी पे कोई मैली नज़र डालेगा तो वो चुप नहीं बैठेगा। दिलावर शाह ने धीमे लेकिन मजबूत लहजे में कहा। फिर भी भाई साहब, फारिस को यूं बात नहीं करनी चाहिए थी। कबीर शाह का मूड सख्त खराब हुआ। बजाय फारिस पर तवज्जो देने के, अगर आप अपने बेटे को संभालें तो बात यहीं ख़त्म हो जाएगी, वरना फारिस वो तूफ़ान है जिसे हम तो क्या कोई भी नहीं रोक सकता। दिलावर शाह उन्हें कांधे पर थपकी देते बाहर निकले, लेकिन उन्हें वार्न करना नहीं भूले थे। आतिश फिशां तूफ़ान। एक लम्हे में उनके चेहरे पर एक मायनी खेज मुस्कान आई। बेटा, ध्यान रखा करो, इतनी सख्त चोट लगा ली, कुछ चाहिए हो तो मुझे बता दिया करो। मारिया शाह ने परेशानी से ऐन का पाँव देखते हुए कहा। अम्मी जान, हम ठीक हैं, आप क्यों फिक्र कर रही हैं? ऐन मुस्कुराकर बोली। वो माँ को परेशान नहीं करना चाह रही थी। कैसे फिक्र ना करें, अब दुआ भी नहीं है, अब तो ज़्यादा फिक्र होगी ना, उनकी परेशानी से भरी आवाज़ सुनाई दी। तो पास बैठी दुर्दाना बेगम ने मुंह बनाकर फेरा था। छोटी बीबी, आपको छोटे साहब बुला रहे हैं। नूरा ने आकर मारिया शाह से कहा तो वो सरस बात में हिलाती उठी। रूम में दाखिल हुई तो दिलावर शाह और अलमास बेगम भी वहीं मौजूद थे। अल्लाह अल्लाह, आज तो ईद ही हो गई, मारिया शाह मुस्कुराई। आओ मारिया, यहाँ बैठो।
अलमास बेगम ने उन्हें अपने पास बैठने का कहा। सब ठीक है ना? मारिया शाह को कुछ गड़बड़ लगी तो आज फारिस शाह के बताई हुई बात को मुख्तसरन मारिया शाह के गोश गुजार किया उन्होंने। हम बता नहीं सकते कि फारिस का गुस्सा कितना सख्त था, और आपको ये भी बता दें वो हमें यहाँ तक कहकर गए हैं कि हम इन्हें इस हवेली से अलग कर दें, जो ताहाल मुमकिन नहीं। दिलावर शाह ने सोचते हुए कहा। फिर क्या करें? मारिया शाह भी परेशान हुई। इस सब का अब एक ही हल निकाला है हमने। फराज शाह ने हाथों में हाथ लिया तो मारिया शाह ने सवालिया नज़रों से उन्हें देखा। ऐन अब फारिस की अमानत है, बेहतर है कि उसके हवाले कर दें, वो खुद उसकी हिफाजत करेगा। फराज शाह बहुत ठहर ठहर कर बोले तो मारिया शाह सोच में पड़ गई। मारिया, हम चाहते हैं कि ऐन की रुखसती दे दो तुम हमें। अलमास बेगम ने धीरज और मोहब्बत से कहा तो मारिया शाह की आंखें भीग गईं। भाभी, ऐन मुझसे ज़्यादा आपकी बेटी है, आपका उस पर सबसे ज़्यादा हक है। हाथ थामे मारिया शाह ने भी अपनी रजामंदी दे दी तो दिलावर शाह ने शुक्र का कलमा पढ़ा। वो नहीं चाहते थे कि बात ज़्यादा बिगड़े और कुछ भी किसी के साथ बुरा हो या कोई और नुकसान पहुंचाए कोई किसी को। फारिस के गुस्से को कंट्रोल करना उनके बस में नहीं था, वो शुरू से ही ऐसा था, इंतहा पसंद। ये फैसला उन्होंने फारिस की भलाई के लिए किया था और फिर उन्होंने मिलकर ये तय किया कि इसी जुमा को ज़यान और दुआ के आ जाने पर घर में ही सादगी से रुखसती भी कर दें। अफ़ान के जाने के बाद किसी का भी दिल नहीं था कि धूमधाम से शादी करें। हाँ, एक सुन्नत है निकाह के बाद रुखसती की, वो अब अदा करनी थी अपने बच्चों के बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए उन्हें। पूरी क्लास में यकदम खामोशी छा गई। सबकी नज़रें आने वाले पर थीं। दुआ की नज़रें भी उस तरफ ऐसी उठीं कि पलकें झपकाना भूल गई वो। उसे यकीन ना आया कि प्रोफेसर शाह और कोई नहीं, उसका अपना हस्बैंड ज़यान शाह है। सारी क्लास एक साथ उठ खड़ी हुई। वो चश्मा लगाए, फाइल हाथ में थामे, ब्लैक 3 पीस सूट में डाइस पर मौजूद था। एक तायराना नज़र सब पर डाली जिसमें उसकी बीवी दुआ ज़यान शाह भी थी, और सलाम दुआ के बाद फ़ौरन ही दुआ को खड़े होने का इशारा भी किया। जो वो अभी तक गुमसुम बैठी थी, उसे समझ ही ना आया कि क्या करे। ए यू, स्टैंड अप, सर ने तुम्हें खड़े होने का कहा है। साथ बैठी लड़की ने कोनी मारा और धीमे लहजे में कहा तो दुआ उसे देखती खड़ी हुई। यस, टेल मी व्हाट्स योर नेम? ज़यान शाह ने बहुत संजीदगी से पूछा। क्या ये कोई मजाक है? दुआ के मुंह से निकले अल्फाज ने सबको गर्दन मोड़कर उसे देखने पर मजबूर कर दिया। क्या? ऐसे क्यों देख रहे हैं आप सब मुझे? दुआ ने सवालिया अंदाज में क्लास से पूछा और अपना रुख ज़यान शाह की तरफ मोड़ा। आप मेरा नाम नहीं जानते? तीखे तेवर से पूछा गया। मिस हुएवर यू आर, सिट डाउन, ज़यान ने दांत पीसते गुस्से से कहा। गुस्सा क्यों हो रहे हैं सर? दुआ ने भी उसी के अंदाज में कहा। पूरा नाम जानना चाहेंगे या सरनेम बताकर ही फारिग हो जाऊं, या सिर्फ सरनेम ही बता दूं आपको? धमकी देने वाले अंदाज में उसने पूछा। पूरी क्लास उनकी नोक झोंक एंजॉय कर रही थी। सेट डाउन, ज़यान के माथे पर तेवरी पड़ी और गुस्सा जब्त करते वो बोला। दुआ मुंह बनाती चुपचाप बैठ गई। ज़यान अपना लेक्चर शुरू कर चुका था, जबकि दुआ की नज़रें ज़यान के ऊपर से एक मिनट के लिए नहीं हटी। ज़यान को एक लम्हे को गुमान हुआ कि उसने पलक भी नहीं झपकी। अपना लेक्चर फिनिश करते वो अल्लाह हाफिज़ कहता क्लास से बाहर निकला तो सबने सुकून का सांस लिया। ओह, शुक्र है इनका पीरियड ख़त्म हुआ, साथ बैठी लड़की ने कहा, और फिर खामोश बैठी दुआ का सर से पांव तक जायज़ा लिया। लेकिन कमाल ही कर दिया यार, आज तुमने क्या सुना दी सर को? उसने दाद दी। दुआ अपनी ही सोचों में गुम थी। वैसे यार क्या ही एटीट्यूड है तुम्हारा भी। जवाब नहीं। वो फिर से तारीफ करते बोली। ये कॉम्प्लीमेंट था या तंज? दुआ ने गर्दन मोड़कर उसकी तरफ देखते हुए पूछा। अरे यार तारीफ है ये। बाय द वे, I'm ईशा फ्रॉम GK एंड यू? ईशा ने हाथ बढ़ाया जिसे थोड़ी देर दुआ ने देखा और फिर थाम लिया। दुआ। दुआ ने मुकम्मल तारुफ करवाना मुनासिब नहीं समझा। बहुत अच्छा लगा तुमसे मिलकर। दुआ ने मुस्कुराकर अपनी किताबें उठाईं और बाहर की जानिब बढ़ी। एक हमारे ये प्रोफेसर हैं, कसम से पूरी यूनिवर्सिटी की लड़कियों का क्रश है ये बंदा, और सरे फहरिस्त वो मैडम परवीन है। ईशा की बात पर एक लम्हे को उसके चलते कदम थमे थे। कौन मैडम परवीन? कान खड़े हुए। हाय, तुम नहीं जानती? ओह हाँ, तुम तो न्यू हो ना यहाँ, कैसे पता होगा? चलो आओ तुम्हें मिलवाऊं। प्रोफेसर शाह की दीवानी वो दुआ का हाथ थामे उसे कैंटीन ले गई। वो खत खोले बैठा था। उसका एक एक लफ्ज़ उसे असबर हो चुका था, लेकिन न जाने क्यों उसका दिल मान ही नहीं रहा था कि अफ़ान एक गुनाह वाली मौत को गले लगा सकता है। उसका भाई इतना बुज़दिल नहीं था। और उस खत की क्या हकीकत थी वो अब नूरुलैन से ही पता चलना थी। आई स्वेयर नूर,
अगर तुम इस सब की कसूरवार हुई then I will kill you। गुस्से से कहता उसने खत को वापस डायरी में रखा था। जो हालात चल रहे थे उसमें उसका यकीन डगमगा गया था। नूर या तो वाकई बहुत मासूम थी या बनने की कोशिश कर रही थी। नूर या तो वाकई बहुत मासूम थी या बनने की कोशिश कर रही थी। इन सब में वो अबरार शाह, वो कब से दीवाना होने लगा नूर का। यही बात फारिस को खटक रही थी। वो गैलरी में जा खड़ा हुआ, नज़र बेइख्तियार नूर के रूम की तरफ उठी। आज वो वहाँ नहीं थी। फारिस का दिल उदास हुआ, लेकिन फिर वापस अंदर आ गया। जानता था उसे चोट आई है पाँव पर, वरना वो गैलरी में ज़रूर आती है। दरवाजे पर नॉक हुई। नूरा खाने का पैगाम लेकर आई थी। आता हूँ, संजीदगी से कहता वो लॉकर बंद करने लगा। एक ना एक दिन ये राज भी खुल जाएगा। फारिस लॉकर लॉक करता हुआ नीचे की जानिब बढ़ा कि उसके निकलते ही एक ह्योला अंदर दाखिल हुआ और बहुत एहतियात से फारिस के लॉक की तरफ बढ़ा, लेकिन लॉकर लॉक्ड था। उसकी की आने वाला सोच में पड़ गया। दराजों में चेक किया लेकिन ना मिली। लब भींचे वो ह्योला उसी खामोशी से बाहर निकल गया। वो देखो मेकअप किट। ईशा ने उसे मैम परवीन का दीदार कराया। तितली की तरह प्रोफेसर शाह के गिर्द मंडलाती रहती हैं, लेकिन मजाल है मिस्टर एटीट्यूड एक भी नज़र उस पर डाले। दुआ नज़र फेर कर बाहर निकली। तुम कहाँ चली? ईशा ने रोका था। कुछ काम है, लाइब्रेरी तक जा रही हूँ। अरे रुको तो, कुछ खा लेते हैं फिर एक साथ चलते हैं। ईशा ने रोकना चाहा। नो, मुझे भूख नहीं है, यू कैरी ऑन। दुआ सहूलत से इनकार करती वहाँ से लाइब्रेरी की जानिब बढ़ी, जबकि दिमाग में सिर्फ और सिर्फ ज़ायान शाह था। अपने ख्यालों में गुम वो जा रही थी कि किसी ने बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और वो तवाज़ुन बरकरार न रख पाई और खींचती चली गई। एक बड़े दरख्त के पीछे वो उसे लिए तकरीबन छुप सा गया था। सामने दुश्मने जान पर नज़र पड़ी तो गुस्सा आवद आया और मुंह फेर लिया, जो उसकी नाराज़गी का खुला इजहार था। मुंह क्यों बनाया हुआ है? ज़ायान ने बहुत प्यार से पूछा। आपसे मतलब मिस्टर शाह? ओह नो, मिस्टर प्रोफेसर शाह साहब। दुआ ने तंज किया तो ज़ायान शाह के लबों को मुस्कुराहट ने छुआ। मेरी दुनिया खफा हो गई। ज़ायान ने प्यार भरी नज़र डालते हुए कहा तो उसने मज़ीद मुंह बनाया। आप बहुत बड़े झूठे हैं मिस्टर शाह। दुआ नाराज़गी में उसे मिस्टर शाह ही कहकर पुकारती थी। बिल्कुल नहीं, छुपा रुस्तम हूँ। उसे खुद से करीब करते एक आंख विंक करते हुए वो बोला था। दुआ के दिल की धड़कन तेज़ हुई और उसने अपना हाथ छुड़वाया। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। शिकवा कुना नज़रों से देखती वो मुंह मोड़ गई। शाम को आऊँ लेने? फिर सब कुछ बताऊंगा डिटेल में। उम्मीद करता हूँ ये राज राज ही रहेगा। कान में सरगोशी करते वो मुड़ा। कौन सा राज? अनजान बनते पूछा गया। वो भी शाम को आकर बताऊंगा। मजीद कान के करीब होते धीमे से कहता। वो उसके कान पर अपना लम्स छोड़ गया तो दुआ अंदर तक कांपी। वो जा चुका था। मिस्टर ज़ायान शाह। जेरे लब उसने नरोठेपन से नाम लिया था। सभी डाइनिंग टेबल पर खामोशी से खाना खाने में मसरूफ़ थे। ऐन वहाँ उनमें नहीं थी। पाँव की चोट की वजह से वो अपने रूम में बैठी रहती। मारिया शाह ने उसका खाना उसके रूम में ही पहुंचा दिया था। फारिस की नज़र अबरार शाह पर पड़ी, जो मुंह नीचे किए खाना खाने में मसरूफ़ था। फारिस के माथे पर तेवरी चढ़ी थी, लेकिन लब भींचे खामोश। सभी डाइनिंग टेबल पर खामोशी से खाना खाने में मसरूफ़ थे। ऐन वहाँ उनमें नहीं थी। पाँव की चोट की वजह से वो अपने रूम में बैठी रहती। मारिया शाह ने उसका खाना उसके रूम में ही पहुंचा दिया था। फारिस की नज़र अबरार शाह पर पड़ी, जो मुंह नीचे किए खाना खाने में मसरूफ़ था। फारिस के माथे पर तेवरी चढ़ी, लेकिन लब भींचे खामोशी से वो डाइनिंग टेबल पर बैठा रहा। मुझे आप सबसे कुछ बात करनी है। खाने के इख्तिताम पर दिलावर शाह ने सबको मुखातिब किया तो सभी उनकी तरफ मुतवज्जो हुए। हमने फ़ैसला किया है कि इस जुमा को नूरुलैन की रुखसती कर दी जाए। ये बात तो अबरार शाह पर पहाड़ बनकर टूटी। वो कुछ कहने लगा कि साथ बैठे बाप कबीर शाह ने रोक दिया। उम्मीद करता हूँ सब साथ देंगे, क्योंकि सब ने मिलकर ही करना है ये सब कुछ। दिलावर शाह ने बावर करवाया। जी भाई साहब, अल्लाह नूरुलैन के नसीब अच्छे करे। कबीर शाह ने सोचते हुए अटकते बोला था। फारिस की तेज़ नज़रों से वो दोनों बाप बेटा ज़्यादा देर छुप नहीं सकते थे। अबरार झटके से उठा, गहरे सांस लिए, एक शिकवा कुना नज़र बाप पर डाली और वहाँ से वॉक आउट कर गया। दिलावर शाह ने आगे बढ़कर बेटे को गले लगाया। अब तो खुश है ना हमारा बेटा? प्यार से पूछा तो फारिस ज़ेरे लब मुस्कुराया। वो बहुत ही कम मुस्कुराता था। उसकी मुस्कुराहट बहुत अलग सी थी। दिलावर शाह उसे मुस्कुराता देखकर फिर से गले लगा गए उसे। कहीं दिमाग के कोने में अफान आज भी जिंदा था। वो अफान को फारिस में ही तलाश करते। नहीं चाहते थे कि जो अफान ने किया अपने साथ, ऐसा कदम कोई और औलाद उठाए। इसलिए बरवक्त फ़ैसला लेकर उन्होंने फारिस को मुतमईन किया था।
الماس بیگم اور ماریا شاہ نے بھی دعائیں دی، جبکہ دردانہ شاہ بھی نامحسوس انداز میں وہاں سے اٹھ گئے۔ مبارک ہو فارس، امید کرتا ہوں کہ اللہ آپ سے سب خیر خیریت سے کرے گا سب کام۔ کبیر شاہ مبارک دیتا ساتھ طنز بھی کر گیا۔ سب نے ایک نظر انہیں دیکھا۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ فارس نے بڑے ہی کسی انداز سے شعر پڑھا تو کبیر شاہ اسے دیکھتا ہی رہ گیا، جبکہ فارس ابھی بھی ان کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ ایک پل کو نظر نہیں جھپکی تھی اس نے۔ وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گئے تو فارس سر جھٹک کر ماں کی طرف بڑھا۔ ابرار اپنے کمرے میں آتے ہی کمرے کی ہر چیز تہس نہس کر رہا تھا۔ نہیں، نہیں ہو سکتی یہ شادی، نہیں ہو سکتی وہ کسی اور کی، وہ صرف میری ہے، کہتے ساتھ ہی وہ سب کچھ الٹ پلٹ کر رکھ چکا تھا۔ دردانہ بیگم اندر داخل ہوئی اور آگے بڑھ کر بیٹے کو سنبھالنا چاہا جو آپے سے باہر ہو رہا تھا۔ میرے بچے، کیا حالت بنا لی ہے تم نے اپنی، اس لڑکی کی خاطر منہ دیکھو کتنا بگاڑ لیا ہے اپنا۔ دردانہ بیگم کو اس کے چہرے کا بگڑا نقشہ دیکھ کر صبح سے غصہ آیا ہوا تھا۔ انہیں سچ نہیں پتا تھا، انہیں لگا کہ وہ باہر مار پیٹ کر کے آیا ہے۔ چھوڑے مجھے، پہلے خود کو چھڑوایا، پھر واپس ماں کی جانب آیا اور ان کے ہاتھ تھام لیے۔ امی مجھے عین چاہیے۔ ان کا جوان جہان بیٹا ٹوٹ کر بکھر رہا تھا، وہ خود بھی رو دی۔ کبیر شاہ اندر آئے اور روم کو لاک کیا۔ آپ سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دو گے، کب عقل آئے گی آپ لوگوں کو؟ کبیر شاہ نے بیٹے کو ڈپٹا۔ بابا وہ مجھے چاہیے، ورنہ میں کچھ بھی کر گزروں گا۔ وہ دیوانہ وار رویا تھا۔ بیٹے کا رونا دیکھ کر دردانہ شاہ بھی رو دی۔ وہ آپ کی ہی ہے، آپ کو ہی ملے گی، اپنے باپ پر بھروسہ کرو۔ کبیر شاہ نے سختی سے اس کو جھنجھوڑتے ہوئے باور کروایا تو اس نے اپنے آنسو صاف کیے۔ ہر کام کا ایک وقت ہوتا ہے۔ فارس شاہ خود کو بہت چالاک سمجھتا ہے، لیکن سب چالاکی اس کی دھری کی دھری رہ جائے گی۔ بس انتظار کرو، جمعہ آنے میں ابھی 2 دن ہے، اتنی جلدی ہمت مت ہارو۔ کبیر شاہ نے شاطرانہ انداز میں کہا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ کیا پلاننگ کر رہے ہیں وہ، لیکن ان کے ارادے کافی خطرناک دکھ رہے تھے۔ شام کو زیان دعا کو فلیٹ پر لے آیا تھا۔ سارے رستہ دعا نے چہرہ پھیرے رکھا تھا۔ دعا دروازہ کھولو۔ زیان اندر آیا تو اسے کہیں بھی دعا نظر نہ آئی۔ آنکھیں مونتے اپنا غصہ کنٹرول کرتے وہ اس روم کی جانب بڑھا جو لاک تھا اور اسے پکارا، لیکن کوئی جواب نہ آیا۔ دعا اوپن دا ڈور، زیان نے لب بھینچتے ہوئے کہا۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ وہ یوں روٹ کر دروازہ بند کر گئی تھی۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں، دروازہ کھولو ورنہ۔ زیان نے دھمکی دی لیکن جواب ندار۔ زیان کو فکر ہوئی، فوراً دوسرے روم میں گیا اور کبرٹ سے کیز نکال لایا۔ اس کے سامنے عفان کا چہرہ لہرایا۔ اس کا دل دھڑکنے لگا۔ وہ اب مزید کسی کو نہیں کھو سکتا تھا۔ کیز سے دروازہ کھولتے اس کے ہاتھ لرزے اور دروازہ کھلا۔ فوراً اندر داخل ہوا۔ ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو وہ سامنے بیڈ کے پاس بیٹھی آنسو بہاتی نظر آئی۔ اس کا دھیان اس پر نہیں تھا۔ اسے صحیح سلامت دیکھ کر زیان نے گہرا سانس لیتے آنکھیں ایک لمحے کے لیے موندی تھی اور اگلے پل غصے سے اس کی طرف بڑھا اور بازو سے پکڑ کر اسے بیڈ سے نیچے کھڑا کیا۔ وہ جو مزے سے رونے کا شغل فرما رہی تھی، زیان کے کھینچ کر کھڑا کرنے پر بری طرح چونکی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ کتنی دیر سے کہہ رہا ہوں دروازہ کھولو، سنائی نہیں دیا کیا؟ جارحانہ تیور دیکھتے دعا کے خاموشی سے آنسو بہے۔ اپنے بازو کو چھڑانا چاہا لیکن پکڑ اور سخت ہوئی۔ آئندہ اگر اس طرح کیا نا، then I swear میں کیا کروں گا تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ ڈیم! زیان نے اسے چھوڑا اور سائڈ پر ہوتا بالوں میں ہاتھ پھیرتا اپنا غصہ کنٹرول کرنے لگا۔ دعا کو اس کی حالت ٹھیک نہیں لگی، شاید کچھ زیادہ ہی ہو گیا تھا۔ مجھے زیان کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دعا کو فوراً اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ دھیرے سے چلتی اس کے پاس آئی، اس کا بازو پکڑنا چاہا لیکن زیان نے جھٹکے سے اپنے بازو کو چھڑوایا۔ آنسو پھر بہنے کو تیار تھے۔ دعا پھر سے بازو پکڑنے کی کوشش کرنے لگی۔ زیان نے پھر سے اس کا ہاتھ جھٹکا تھا، لیکن اب کی بار نرمی تھی، لیکن اس کی طرف دیکھا بھی نہ۔ وہ بچپن سے ایسی ہی تھی، اپنی غلطی ہوتی تو آ کر اس کا بازو پکڑتی اور کھینچتی تھی، منہ سے کبھی کچھ نہیں بولتی۔ خاموش بہتے آنسوؤں سے ایک بار پھر زیان کا بازو پکڑا۔ اب کی بار وہ جھٹک نہ سکا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتے اس کے سامنے آئی۔ زیان اسے دیکھنے سے باز ہی تھا۔ وہ جانتا تھا اس کے آنسو اسے کمزور کر دیں گے اور پھر وہ دوبارہ ایسا ہی کرے گی، لیکن ابھی نہ سمجھایا اور ایکشن نہ لیا تو اسے پتا تھا ساری زندگی وہ ایسا ہی کرے گی، دروازہ بند کر کے بیٹھ جائے گی، جو زیان بھی افورڈ نہیں کر سکتا تھا۔ سوری، بالآخر روتے ہوئے بولی۔ یہی ایک لمحہ زیان کو پگھلا گیا۔ اسے دیکھتے پیار سے آنسو صاف کیے اور خود سے لگا لیا۔ دعا
आइंदा ऐसा भूल के भी मत करना। जैन का लहजा भी नम हुआ। कभी नहीं करूँगी, लेकिन आप भी वादा करें मुझे कभी नहीं डांटेंगे। सर उठाकर बच्चों की तरह कहती वो जायान को अपने दिल के बहुत करीब लगी थी। नहीं डांटूंगा। जैन ने उसे खुद से लगाया तो वो मुस्कुरा दी। आप प्रोफेसर हो, ये बात क्यों छुपाई आपने? अब की बार बहुत आराम और नॉर्मल अंदाज से पूछा। इधर देखो मेरी तरफ। जायान ने उसका चेहरा अपनी तरफ किया था। ये बात घर में किसी को पता नहीं चलनी चाहिए। जायान अब के संजीदगी से बोला। लेकिन क्यों वोल जी? वक्त आने पर बता दूंगा। बस ये जान लो कि यह हमारा सीक्रेट है, हस्बैंड एंड वाइफ का सीक्रेट। जायान ने उसे एतमाद में लिया। ओके। दुआ ने इस बात में सर हिलाया। और यूनिवर्सिटी में ये नहीं पता चलना चाहिए कि हम हस्बैंड वाइफ हैं। क्यों? वो जो दोबारा उसके सीने पर सर रखने लगी थी, उसकी बात पर फौरन सर उठाते जारहाना तेवर लिए बोली, ये भी सीक्रेट है। कान में सरगोशी हुई। दुआ उसे नजरों के जरिए जांचने लगी। कहीं आप कोई एजेंट? ये राज वतन की अमानत होते हैं दुआ। उम्मीद करता हूँ मजीद कुछ नहीं पूछोगी। जायान ने उसे करीब करते कान में सरगोशी की। जायान का लहजा बता रहा था कि वो पक्का मुहिब्बे वतन है। दुआ की आंखें फिर से झिलमिला उठी। उसे अपने शोहर पर बहुत फख्र हुआ था। अब उसे याद आया क्यों जब भी जायान उससे मिलता तो चेहरा ढांपने वाली कैप पहनता था। और एक दो बार वो पूछ भी चुकी थी, लेकिन वो टाल गया। यहाँ तक कि आज ना ही उसने उसे यूनिवर्सिटी छोड़ा और ना ही उसे यूनिवर्सिटी लेने आया। अलबत्ता ड्राइवर और गाड़ी भेज दी। और इस बात ने भी दुआ को ज़्यादा गुस्सा दिलाया था। और आज खुद से शर्मिंदगी हुई जो अपने शोहर को गलत समझ बैठी थी। वो आइसक्रीम खाने चले? जायान ने उसका ध्यान बटाया, वरना वो जानता था वो उसकी बात के जेरे असर ही रहेगी। आप लेकर जाएंगे? दुआ ने हैरत से पूछा। जायान ने घड़ी पर टाइम देखा तो रात के 8 बज रहे थे। अपना मखसूस मास्क पहना और उसे लिए बाहर गैराज में आया और अपनी हैवी बाइक निकाली। जायान, मैं कैसे बैठूंगी इस पर? मुझे डर लगता है। दुआ थोड़ा घबराई थी हैवी बाइक पर बैठने से। ऐसे ही डर लगता है? जायान शाह की बीवी हो, चलो बैठो। जायान ने खुद हेलमेट पहना और उसे भी दिया। मुझे आइसक्रीम नहीं खानी। दुआ अभी भी घबरा रही थी। एक गुड न्यूज़ है, जायान ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या? आप पापा बनने वाले हैं? दुआ की जल्दी में जुबान फिसली तो जायान के चेहरे पर एक मुस्कुराहट रक्सा हुई। बीवी अगर मौका फराम करेगी तो वो भी बन जाएंगे। जायान की मायनी खेज बात दुआ सुनकर ब्लश करने लगी और खामोशी से हेलमेट पहनती उसकी बाइक पर बैठी। दुआ, कस के पकड़ो। जायान ने मुस्कुराहट जब्त करते हुए कहा और बाइक स्टार्ट की। गैराज से बाहर निकालते बाइक हवाओं से बातें करने लगी। जितनी देर वो बाइक पर रहे दुआ ने सांस रोके रखी थी। एक आइसक्रीम शॉप की बैक साइड पर उसने बाइक रोकी और बुत बनी दुआ को देखा। होश में आ जाओ दुआ। उसकी आंखों के आगे चुटकी बजाता वो आइसक्रीम लेने शॉप पर गया और 2 मिनट में ही वापस लौट आया। अब गुड न्यूज़ का बता रहे थे। आइसक्रीम का बाइट लेते बोली। जायान फिर से मुस्कुराया। मम्मा का फ़ोन आया था। इस जुमा को ऐन भाभी और फारिस भाई की शादी है। व्हाट? क्या वाकई? दुआ ऊंची आवाज़ में बोली। आहिस्ता यार। जायान ने कान पर हाथ मारा। नहीं, मैं मतलब आप ही की रुखसती। दुआ से खुशी से बोला नहीं जा रहा था। जी जी जी, वही कहा मैंने। ओह, जुमा तो 2 दिन बाद है और हम यहाँ हैं। हम कब जाएंगे? दुआ को जाने की जल्दी हुई थी अब। मिसेस दुआ, जायान आपको आए हुए अभी दिन ही क्या हुए हैं कि आप वापस जाने की बात कर रही हैं? जायान ने मसनूई संजीदगी से कहा। जायान शाह, कोई बात नहीं। प्रोफेसर जान पहचान वाले बंदे हैं, कुछ ना कुछ हो जाएगा।